نحمده ونسلم على سيدنا ومولانا محمد رسوله النبي الأمين المكين الحنين الكريم الرؤوف الرحيم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا وقال الله تبارك وتعالى توبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون صدق الله مولانا العظيم محترم مشائخ عزام علماء کرام معزز مہمانان گرامی قدر ہزارہا معتکفین و معتکفات اور ہزارہا شرکائے مجلس اللہ رب العزت کا شکر ہے جس کی توفیق سے ہم آج عظیم رات میں اور اس رات کی عظیم ساعتوں میں حاضر ہیں اور اللہ جل مجدہ کی بارگاہ سے بے حساب برکتوں نعمتوں بخششوں اور سعادتوں کے حصول کے منتظر اور امیدوار ہیں اور آج رات بھی جتنے مشائخ عزام سجادہ نشینان صاحبان طرق و سلاسل اکابر علماء خطباء زعماء اور خواتین و حضرات حاضر ہیں اور تشریف فرما ہیں ان ہزاروں معتکفین اور معتکفات کے ساتھ ان سب کو خوش آمدید بھی کہتا ہوں اور ان کی آمد پر شکریہ بھی ادا کرتا ہوں کہ ان کی تشریف آوری سے اس محفل کو اللہ رب العزت نے مزید برکتوں کے ساتھ سرفراز فرمایا ہے۔ جس جگہ کثرت کے ساتھ اللہ کے نیک لوگ اور صاحبان علم و عمل جمع ہوں وہاں اسی کثرت کے ساتھ بارگاہ الہی سے ملائکہ کا نزول بھی ہوتا ہے۔ جہاں کثیر تعداد میں لوگ اللہ کا ذکر کرنے والے موجود ہوں وہاں اسی تناسب سے ملائکہ کا ورود اور جلوس بھی ہوتا ہے۔ تو ایسی مجلس میں حاضری ہم جیسے بہت سے گنہگار لوگوں کی بخشش کا سامان فراہم کر دیتی ہے۔ آج کی رات گفتگو کا موضوع ہے توبۃ الاولیاء والصالحین، اولیاء و صالحین یعنی اللہ کے مقبول اور مقرب بندوں اور اللہ کے دوستوں کی توبہ۔ قبل اس کے کہ ہم اولیاء و صالحین اور مقربین کی توبہ کے ذکر کی طرف آئیں، میں چاہتا ہوں کہ ابتداءً قرآن و حدیث کی روشنی میں اور پھر اولیاء کبار کے فرمودات کی روشنی میں توبہ کے تصور کو تھوڑا سا سمجھ لیا جائے اور پھر اس توبہ کا ذکر کریں جو اللہ کے مقبول اور مقرب بندے کرتے رہے اور اپنی پچھلی زندگی کی تاریک وادیوں سے نکل کر
उस तौबा की बरकत और तौबा के तवस्सुल से अल्लाह के हुजूर बड़े बुलंद रुतबे और बुलंद दर्जात पर मुतमक्किन होते रहे। तौबा ने उन लोगों की ज़िंदगी में कितना इनकलाब बपा किया। आज रात तौबा करने की जब घड़ी आएगी तो उससे कबल तौबा का ज़िक्र करना चाहता हूँ। कुरान मजीद में सूरा अल फुरकान में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इरशाद फरमाया, वमन ताबा व अमिला सालिहा फइन्नहु यतूबु इलल्लाहि मताबा। जिस शख्स ने तौबा कर ली और फिर नेक आमाल किए, अपने आप को अपनी अगली ज़िंदगी को तौबा के बाद आमाल सालेहा के साथ मुजयन किया, यानी तौबा सिर्फ़ एक ज़ुबान का कलेमा न रही बल्कि बकिया ज़िंदगी बन गई, तो उसने अल्लाह की तरफ वो रुजू किया जो रुजू का हक था। और फिर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने सूरह नूर में हुक्म दिया, ए मोमिनो तुम सब के सब अल्लाह के हुजूर तौबा करो। नतीजा क्या होगा? लअल्लकुम तुफ्लिहून, फिर नतीजा तुम फलाह पा जाओगे। कुरान मजीद में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने सूरा अल-माईदा में ये भी इरशाद फरमाया, फमन ताबा मिन बादि ज़ुल्मिही व असलहा फइन्नल्लाहा यतूबु अलैहि इन्नल्लाहा गफूरुर रहीम। एक मुजदा जाफिज़ा है, एक मुबारकबादी है जो अल्लाह ताला गुनाहगारों को दे रहा है। ये खुशखबरी है जो अल्लाह तबारक व ताला गुनाहगारों को सुना रहा है। आज की रात खुशखबरी की रात है, मायूसी की रात नहीं है। ये मायूसियां ख़त्म करने की रात है। दीन आया भी मायूसियों को ख़त्म करने के लिए है, और दीन इस्लाम वो दीन है जो किसी बड़े से बड़े गुनाहगार को भी मायूस नहीं होने देता। आका की बारगाह में और दीन इस्लाम की बारगाह में मायूसी नहीं है। फरमाया, ला तक़नतु मिन रहमतिल्लाह। कोई बड़ा से बड़ा गुनाहगार और बड़ा से बड़ा खताकार भी हो और बड़ी से बड़ी सजा का हकदार भी हो, उसको भी फरमाया अल्लाह की रहमत से मायूस नहीं होना। मायूस ना होना इसलिए कि बंदे तूने मुंह मोड़ रखा है ना हमसे। अल्लाह फरमाता है तूने हमसे मुंह मोड़ रखा है, मेरी रहमत ने तो तेरा सब कुछ देखने के बावजूद भी तुझसे मुंह नहीं मोड़ा। तू अपना चेहरा मेरी तरफ करके तो देख, मैं इसी लम्हे तेरी बख्शिश का ऐलान करने को तैयार हूं। अल्लाह की रहमत हर गुनाहगार को हर लम्हा अपने गले लगाने को तैयार है। फरमाया, फमन ताब मिन बादि ज़ुल्मिही, जिस शख्स ने जुल्म कर लिया, अपनी जान पर जालिम हुआ, मगर जुल्म करने के बाद उसे ख्याल आ गया, हया आ गई और उसने तौबा कर ली, व असलाहा और फिर अपनी इसलाह कर ली, समर गया, बिगड़ा हुआ था जिंदगी के किसी मोड़ पे ख्याल आ गया, समर गया, तौबा कर ली, समर गया। फइन्नल्लाहा यतूबु अलैहि, पहली दो आयतों में बयान था कि उस बंदे ने अल्लाह की तरफ तौबा की, अल्लाह की तरफ रुजू किया। अब इस आयत में बयान है कि जो बिगड़ा हुआ इंसान जुल्म और गुनाह करने के बाद
शर्मिंदा हो गया और संवर गया तो अल्लाह उसकी तरफ तायब हो जाता है, अल्लाह उसकी तरफ तौबा फरमाता है। आप हैरान होंगे कि अल्लाह क्या तौबा करता है फरमाता है। बंदे का तौबा करना अल्लाह की तरफ तलबे बख्शिश के इरादे से रुजू करना है, झुकना है, और अल्लाह भी तौबा फरमाता है। अल्लाह का तौबा करना बख्शिश और मगफरत अता करने के इरादे से बंदे की तरफ मुतवज्जे होना है। वो अपनी बख्शिश और मगफरत के इरादे से बंदे की तरफ मुतवज्जे होता है, अपनी रहमत के साथ अल्लाह रुजू फरमाता है और फिर फरमाता इन्नल्लाह गफूरुर रहीम, बेशक अल्लाह बड़ा बख्शने वाला और हमेशा रहम फरमाने वाला है। फिर दूसरे मुकाम पर फरमाया सूरह बनी इसराइल में, रब्बुकुम अअलमु बिमा फी नुफूसिकुम, तुम्हारा रब उन सारी बातों से आगाह है, वाकिफ है, देखने वाला, जानने वाला है जो तुम्हारे दिलों में है। तुम्हारे दिलों में ना कोई खराबी अल्लाह की निगाह से छुपी है, ना कोई अच्छी नीयत छुपी है, हर शय अल्लाह देखता है, आगाह है। इन तकूनु सालिहीन फइन्नहु कान लिलअव्वाबीन गफूरा, बस वो सिर्फ इतना इंतजार करता है कि बंदो जितनी जिंदगी भी तुमने गुनाह में बसर कर ली, खताकारियों में बसर कर ली, जुल्म और नाफरमानी में बसर कर ली, किसी न किसी वक्त तो अब रोक लो इस सफर को, नेक हो जाओ, अल्लाह की बंदगी में आ जाओ, अल्लाह की तरफ झुक जाओ। अगर तुम साले और नेक बन जाओ तो देखना कि रब उसी लम्हे अपनी बख्शिश के साथ तुम्हारे ऊपर रुजू फरमा लेगा, उसी लम्हे अपनी रहमत के साथ तुम्हारी तरफ रुजू फरमा लेगा। तो बख्शिश और रहमत अल्लाह रब्बुल इज्जत की मुंतजिर रहती है कि किस लम्हे बंदा अल्लाह की तरफ तलब बख्शिश का रुजू करता है। अब हदीस की तरफ आ रहा हूं। जामे तिरमजी और सुनन इब्न माजा में हदीस हजरत अनस इब्न मालिक रजी अल्लाह ताला अन्हु ने रिवायत किया, आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया قال كل ابن آدم خطاء وخير الخطائين التوابون। सुभान अल्लाह, क्या करम नवाजी की बात की। आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया नस्ल बनी आदम का हर बंदा, हर शख्स थोड़ा या ज्यादा किसी न किसी दर्जे में, किसी न किसी मंजिल में अपने हाल के मुताबिक खताकार है। हर बंदा खताकार है, मगर फरमाया खताकारों में बेहतरीन लोग और गुनाहगारों में सबसे अच्छे लोग वो हैं कि जिन्हें ख्याल आ जाता है और वो तौबा कर लेते हैं। तो जो बात समझने वाली है वो ये कि लोगों, खताकारी और गुनाहगारी हलाकत अंगेज शय नहीं है। गुनाहगारी हलाकत अंगेज नहीं है, गुनाह करना हलाकत अंगेज नहीं है, गुनाह करके तौबा ना करना ये हलाकत अंगेज है। तौबा ना करना हलाकत अंगेज है। हजरत अब्दुल्ला इब्ने मसूद रजी अल्लाह ताला अन्हु रिवायत करते हैं, काल काल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अत्ताइब मिन अज़्ज़म्ब कमन ला ज़म्ब लहू। इब्ने माजा, तबरानी और बेहकी में हदीस सही, आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि जो शख्स, आप सोचेंगे कि अगर तौबा कर लें तो उसका नतीजा क्या होगा, फरमाया जो शख्स गुनाहों से तौबा कर ले उसकी मिसाल ऐसी है और वो ऐसा पाक साफ हो जाता है
جیسے اس نے زندگی میں سرے سے گناہ کیا ہی نہیں تھا, جیسے ماں کے پیٹ سے پیدا ہوا ہے. توبہ کا پانی اس کے لوح عمل سے گناہوں کی ساری سیاہی کو دھو دیتا ہے, پاک صاف کر دیتا ہے. اب اس پر کیسے گناہگار, کس حد تک, کس حد تک کی گناہگاری کو توبہ کا پانی دھو دیتا ہے. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں اور بخاری اور مسلم کی متفق علیہ حدیث ہے, آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ ایک شخص پہلے زمانے میں ایسا تھا کہ اس پوری زندگی گناہوں میں ملوث رہا, خطا کار تھا, گناہگار تھا. جب موت کا وقت قریب آیا تو شرمندہ ہو گیا, اور شرمندگی, گناہ کا احساس ہو جانا, شرمندہ ہو جانا اور اللہ کے عذاب سے ڈر جانا, یہی توبہ کی روح ہے, یہی توبہ ہے. موت کا وقت قریب آیا تو اس نے اپنے بیٹوں کو جمع کیا اور جمع کر کے کہا کہ بیٹو, اب اسے گناہ یاد آ رہے ہیں, شرمندہ ہو رہا ہے اپنے کیے پر, پریشان حال ہے, اب خوف آخرت دامنگیر ہے, اللہ کے عذاب کا خوف اس کی آنکھوں کے سامنے. وہ کہتا ہے جب میں مر جاؤں تو مجھے جلا دینا, جو میں نے زندگی بسر کی ہے, اب میں دوزخ کے عذاب سے بچ نہیں سکتا. اس کا خیال تھا کہ بجائے اس کے کہ اس دوزخ کے عذاب میں جلوں, مجھے میری لاش کو جلا دینا. یہ بنی اسرائیل کے زمانے کی, پہلے دور کی بات. اور جب مجھے جلا دو تو میری راکھ بھی اکٹھی نہ رکھنا, اس کو ہوا میں اڑا دینا, منتشر کر دینا. اور پھر اس نے اپنے بیٹوں سے کہا, خدا کی قسم اگر میرے رب نے مجھے پکڑ لیا, اگر میری گرفت ہو گئی, تو پھر میرا رب میرے گناہوں پر مجھے ایسا عذاب دے گا جو انسانیت کی تاریخ میں کسی انسان کو نہیں دیا ہوگا, اس لیے میں اس کا اہتمام خود ہی کر دیتا ہوں. ایسا ہی ہوا, جب وہ فوت ہو گیا اس کے بیٹوں نے اسے جلا دیا اور اس کی راکھ کو ہوا میں منتشر کر دیا. جب موت ہو چکی, سب کچھ ہو گیا, تو اللہ رب العزت نے ملائکہ کو حکم دیا کہ اس کی راکھ کے زمین پر بکھرے ہوئے سارے ذروں کو جمع کر دو. جمع ہو گئے, اور پھر حکم دیا راکھ کو کہ اب تو دوبارہ انسان بن کے جیسے باس بادل موت ہے, اس بندے کو میرے سامنے کھڑا کر دو. وہ شخص اللہ کے حضور کھڑا ہو گیا. متفق علیہ حدیث, آقا یہ حکایت بیان فرما رہے ہیں. جب کھڑا ہو گیا تو اللہ تعالیٰ نے اس سے پوچھا, اے بندے یہ بتا, یہ ساری کاروائی جو تو نے کی, یہ جو کچھ تو نے کیا, تو نے کس چیز نے تجھے اس کام کرنے پر آمادہ کیا, برنگیختہ کیا, کیا خیال تیرے ذہن میں تھا کہ تو نے اپنے آپ کو جلوا دیا اور اپنی راکھ منتشر کروا دی. اس شخص نے ایک جملے میں جواب دیا, کانپ کر عرض کیا, باری تعالیٰ میں تجھ سے ڈر گیا تھا, میری پوری زندگی کے گناہ میری آنکھوں کے سامنے تھے. اے امت مسلمہ, یہاں یہ بات کہنا چاہتا ہوں, تاجدار کائنات کا کلمہ پڑھنے والوں اور بالخصوص نوجوان نسل, مجھے معلوم ہے کہ ہماری زندگیاں کتنے گناہ میں بسر ہو رہی ہیں, کتنی غفلتوں میں بسر ہو رہی ہیں, رب کی کتنی نافرمانی ہو رہی ہے. میں آپ سے خطاب کر رہا ہوں, اور پھر مجھے معلوم ہے, اے نوجوانوں, اپنے احوال دیکھ کر اتنے شرمندہ اور مایوس نہ ہونا. یہ جو تمہیں خطاب کرنے والا ہے آج کی رات طاہر القادری, رب کی عزت کی قسم, تم سب سے بڑا گناہگار ہے.
میرے گناہ، میری غفلتیں، میری خطائیں، میری نافرمانیاں تم سب سے بڑھ کر ہیں، اگر میری گرفت ہو گئی تو جس عذاب کا میں مستحق ہوں اپنے اعمال کی وجہ سے شاید کائنات کا کوئی شخص نہ ہو۔ میں تو کبھی سوچتا ہوں کہ جب گھسیٹ کر فرشتے دوزخ میں مجھے پھینکے تو شاید دوزخ بھی قبول کرے یا نہ کرے، لیکن اس کے باوجود رب کریم کی رحمت میرے تمہارے ساری مخلوق کے گناہوں سے پھر وسیع تر ہے۔ باری تعالیٰ نے پوچھا تم نے ایسا کیوں کیا؟ اس نے کہا باری تعالیٰ میں تجھ سے ڈر گیا تھا اور تیرے خوف کی وجہ سے ایسا کیا۔ حدیث پاک میں آتا ہے اللہ پاک نے فرمایا فرشتوں کو میں نے اس کو بخش دیا، اس کی یہی توبہ اس کی عمر بھر کے گناہوں کو بچانے کے لیے کافی ہے۔ یہ حدیث نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس لیے بیان کرنا چاہتا تھا اور بیان کی تاکہ یہ معلوم ہو کہ رب کریم کی بخشش، بندہ اگر صدق کے دل سے توبہ کرے تو اس کی بخشش کا عالم کیا ہے۔ صرف سوچنے کی بات ہے کہ زندگی بڑی گزر گئی، موت کا وقت متعین تو ضرور ہے مگر کسی کو معلوم نہیں، لوگوں معلوم نہیں کب بلاوا آ جائے۔ اے انسان، اے مسلمان، کب تک خواب غفلت میں رہے گا؟ اور اگر بلاوا آ گیا اور حالت نزع ہو گئی، موت سامنے ہو گئی، پھر وقت توبہ نہیں رہتا۔ انسان تو کب سوچے گا؟ اور اس امید پر گناہ کرتے رہنا کہ گناہ کر لوں پھر توبہ کر لوں گا، یہ توبہ کے ساتھ مذاق ہے۔ توبہ یہ ہے کہ انسان اپنے گناہوں پہ شرمندہ ہو۔ آقا علیہ السلام نے فرمایا، حدیث پاک ہے، توبہ کی تعریف حضور علیہ السلام نے فرمائی کہ توبہ ندامت کا نام ہے، اور ندامت ہوتی ہے پہلے احساس پر۔ ہمارا مسئلہ یہ ہے کہ ہمیں اپنے گناہوں کا، نافرمانیوں کا، غفلتوں کا، کوتاہیوں کا، اپنے ظلم کا، فسق و فجور کا احساس ہی نہیں، شعور ہی مٹ گیا ہے۔ اس کا احساس اور شعور ہو، یہ قلب کی بیداری ہے کہ احساس اور شعور ہو جائے، اور اس احساس اور شعور کے ساتھ پھر بندہ اپنے کیے پر شرمندہ ہو جائے، اور جب شرمندہ ہو تو اگلی زندگی کی اصلاح کا فیصلہ کر لے، یہ توبہ ہے، اور پلٹ کر وہ گناہ پھر نہ کرے، وہ زندگی چھوڑ دے۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام سے پوچھا گیا، یا رسول اللہ، ما علامت التوبہ؟ وفی روایت مت توبہ، آقا توبہ کی علامت کیا ہے؟ اور ایک روایت میں پوچھا گیا، یا رسول اللہ توبہ کیا ہے؟ فرمایا، الندامہ، اپنے گناہوں پر اللہ کے حضور شرمندہ ہو جانا۔ اور توبہ رجوع کو بھی کہتے ہیں، الندم والرجوع، ندامت اور پھر اللہ کی طرف رجوع کر لینا، گناہ کو سے چھوڑ، ہر اس کام کو جو اللہ کو ناپسند ہے، جو اللہ کو ناراض کرتا ہے، ہر اس ناپسندیدہ اللہ کی ناراضگی کا باعث بننے والے کام سے رجوع کر لینا، ہٹ جانا، اور جو کر چکا اس پر شرمندہ ہو جانا،
اور آئندہ اللہ کی طاعت اور بندگی کی طرف جھک جانا. یہ طاعت, یہ توبہ ہے. تو اس توبہ کی ابتدا انتباہ قلب سے ہوتی ہے کہ دل پہلے آگاہ ہو, جس کو میں نے کہا کہ احساس اور شعور پیدا ہو. امام ابو القاسم القشیری نے فرمایا کہ اس کی ابتدا, اور شیخ الاسلام ابو اسماعیل عبداللہ انصاری نے منازل السائرین میں کہا, کل اولیاء اللہ نے کہا کہ توبہ کی ابتدا انتباہ سے ہوتی ہے, تنبیہ سے ہوتی ہے, یقظہ سے ہوتی ہے, دل کی بیداری سے ہوتی ہے, اس احساس اور شعور سے ہوتی ہے. تو لوگوں, آج کی رات سب سے پہلے تو اس احساس کو, شعور کو ہمیں زندہ کرنا ہوگا جو مٹ گیا ہے, جو مر چکا ہے. اگر صبح سے شام تک اپنی زندگی کا حساب کریں, ہم کتنا دھوکہ کرتے ہیں, کتنا جھوٹ بولتے ہیں, لوگوں کے ساتھ کتنا ظلم اور ناانصافی کرتے ہیں, کتنا کم توڑتے ہیں, اعزاء اقارب کے کتنی حق تلفی کرتے ہیں, غریبوں کمزوروں پر کتنا ظلم کرتے ہیں, کتنا مال ناجائز لوٹتے ہیں, کتنی حرام خوری کرتے ہیں, معاملات میں لوگوں سے کتنی زیادتی کرتے ہیں, اللہ کی بندگی کتنی ترک کرتے ہیں, اور کتنا فسق و فجور کرتے ہیں. ہم کرتے چلے جاتے اور ایک ایک گناہ سے دل پر سیاہ نقطہ اور پھر سیاہی کے دھبے لگتے چلے جاتے ہیں. مگر ظلم پر ظلم یہ ہے کہ سب کچھ ہوتا جا رہا ہے اور ہمارا احساس مٹ گیا ہے, شعور مٹ گیا ہے. خدا کی قسم, اگر اس کیے کا احساس اور شعور پیدا ہو جائے اور دل میں تھوڑی سی بیداری آ جائے تو ہماری نیند اڑ جائے, نیند اڑ جائے. جو کچھ ہم ظلم کر رہے ہیں, اگر اس کا ہلکا سا نقشہ آنکھوں کے سامنے آ جائے تو پھر ہم چیختے ہوئے جنگلوں کی طرف نکل جائیں, ہم کھانا چھوڑ دیں, ہنسنا چھوڑ دیں, زندگی بے سکون اور بے آرام ہو جائے. مگر ہم بے فکر ہیں, بے غم ہیں, اس لیے کہ دل مردہ ہو گیا ہے, اپنے کیے ہوئے ظلم اور گناہ پر آگاہی نہیں رہی, شعور نہیں رہا, احساس بھی نہیں رہا. تو فرمایا کہ ابتدا توبہ کی اس بات سے ہے کہ دل کو اس کا احساس اور شعور ہو جائے. اور دل کو احساس اور شعور تب ہوگا اگر ہم باطن کی غفلت سے باہر آئیں, غفلت سے باہر آئیں. جب غفلت سے نکلیں گے, دل کی آنکھ کھلے گی, تو پھر ہمیں اپنا گناہ نظر آئے گا. جب گناہ کی رویت ہوگی, نظر آئے گا, اس کے دیکھنے سے شرمندگی پیدا ہوگی کہ باری تعالیٰ ہم تیرے بندے ہو کر چاہیے کیا تھا کرنا اور کیا کرتے رہے ہیں اور کیا کر رہے ہیں. امام ابو القاسم القشیری کے شیخ حضرت شیخ ابو علی الدقاق فرماتے ہیں, جس کو امام قشیری نے الرسالۃ القشیریہ میں روایت کیا, آپ فرماتے ہیں کہ توبہ کی تین اقسام ہیں, تین درجے ہیں. اولہا التوبہ و اوسطہا الانابہ و آخرہا الاوبہ. فرماتے ہیں کہ توبہ کی ابتدا, ابتدا توبہ ہے, اور اس کا درمیانی درجہ انابت ہے, اور اس کا آخری درجہ اوبہ ہے. فرمایا ہر وہ شخص جو گناہوں پر آخرت کے عذاب سے ڈر کر تائب ہو گیا, جو آخرت سے عذاب سے ڈر کر شرمندہ ہوا اور گناہ چھوڑ گیا, تو عذاب سے ڈر کر گناہ چھوڑنا یہ توبہ ہے. اور اللہ کی بارگاہ سے اجر و ثواب اور جنت کی طلب میں, حسن آخرت کی طلب میں گناہ چھوڑنا یہ انابت ہے, یہ اس سے اونچا درجہ ہے. اور فرمایا کہ پھر گناہ چھوڑ دینا
نہ دوزخ کے عذاب کے ڈر سے، نہ ثواب جنت کی طلب سے، بلکہ فقط اللہ کے حیا سے کہ میرے رب میں اتنا گنہگار تھا پر تو نے پھر بھی مجھ پر اپنا رزق بند نہیں کیا، میں اتنا نافرمان ہوں مگر تو نے مجھے پھر بھی اپنی صحت سے نوازے رکھا، میں اتنا فاسق اور فاجر اور نافرمان ہوں مگر تیرے کرم کا دروازہ مجھ پر بند نہیں ہوا، میں اتنا گنہگار ہوں مگر تو ساتر اب تک میرے گناہوں پہ چادر ڈالے ہوئے ہے، دنیا میں عزت بنائی ہوئی ہے، ایک طرف میری گناہگاری ہے دوسری طرف تیری غفاری اور ستاری ہے، اس کی ستاریت کا حیا کر کے گناہ چھوڑ دینا، اس کو اوبہ کہتے ہیں، اس میں نہ دوزخ کے عذاب کا خوف ہے اور نہ جنت کے ثواب کی رغبت ہے۔ فرمایا توبہ کرنا مومنوں کی صفت ہے، حکم ہوا توبوا الی اللہ جمیعا ایھا المؤمنون، اے مومنوں توبہ کرو۔ انابت، فرمایا اولیاء صالحین کی توبہ ہے، فرمایا وجاء بقلب منیب، فرمایا قیامت کے دن اس شخص کا عالم اور ہوگا جو انابت والا دل لے کر اللہ کے حضور حاضر ہوگا، جس کا دل تائب ہوگا اور جس کا دل اللہ کی طرف جھکا ہوا ہوگا۔ اور اوبہ، یہ جب بندے کو نصیب ہوتی ہے تو یہ انبیاء مرسلین کی صفت ہے، ان کا فیض ہے۔ فرمایا نعم العبد انہ اواب، اللہ پاک اپنے نبی کی تعریف میں فرماتا ہے کہ کتنا اچھا بندہ تھا، وہ اواب تھا، یعنی ہر وقت میرے کرم کے حیا میں رہنے والا تھا، میری عنایت کا دھیان رکھنے والا تھا۔ چنانچہ حضرت ذوالنون مصری رضی اللہ تعالی عنہ، انہوں نے فرمایا کہ عام لوگوں کی توبہ تو یہ ہے کہ گناہ چھوڑ دیں، اللہ کی نافرمانی چھوڑ دیں، معصیت چھوڑ دیں، مگر خاص لوگوں کی توبہ اس سے بلند ہے، اور وہ یہ کہ وہ زندگی سے غفلت چھوڑ دیں اور ساری زندگی کو اللہ کی طاعت بنا دیں، اللہ کی طاعت بنا دیں۔ اور پھر علی بن محمد التمیمی، ایک اولیاء کبار میں سے ولی اللہ ہوئے، وہ فرماتے ہیں کہ توبہ کے تین درجے ہیں، ایک درجہ تو یہ ہے کہ بندہ زلات کو، سیئات کو اور ذنوب و خطیات کو چھوڑ دے، یعنی گناہوں کو چھوڑ دے، بڑے گناہ بھی چھوڑ دے، چھوٹے گناہ بھی چھوڑ دے، ان سے توبہ کر لے۔ اور اس کے بعد فرمایا جب یہ کر لے اور اللہ کے حضور اگر قربت چاہے تو اونچے درجے کی توبہ یہ ہے کہ زندگی سے غفلات بھی چھوڑ دے، ہر قسم کی غفلت بھی چھوڑ دے، ہر وقت وہ اللہ کی بندگی میں خود کو مستعد پائے، ہر وقت اللہ کی طاعت میں خود کو تیار پائے، نماز کا وقت ہو تو نماز کے لیے مستعد ہے، روزے کا وقت آ جائے روزے کے لیے مستعد ہے، حرام سے بچنے کے لیے مستعد ہو، حلال کے لیے مستعد ہو، عوامر کے لیے مستعد ہو، نواہی سے بچنے کے لیے مستعد ہو، عبادات میں مستعد ہو، لوگوں سے اچھے اخلاق کے لیے مستعد ہو، لوگوں سے اچھا معاملہ لین دین اچھا کرنے کے لیے مستعد ہو، ہر امر جو اللہ نے دیا ہے، خواہ اپنی ذات کی نسبت خواہ اپنے بندوں کی نسبت، وہ ہر مقام پر اپنے آپ کو مستعد اور تازہ دم اور تیار پائے، غافل نہ پائے۔ اور فرمایا اس کے بعد اس سے اونچا درجہ یہ ہے کہ یتوب من رؤیت الحسنات، اپنی زندگی نیکیوں سے بھر لے، عبادتوں سے بھر لے، حسنات سے بھر لے، خیرات سے بھر لے، مگر ایسی توبہ کرے کہ نیکی کرے پر اپنی نیکی نہ دیکھے، نیکی کرے مگر اسے نیکی دکھائی نہ دے، کسی پر احسان کرے مگر کیا ہوا احسان دکھائی نہ دے، کسی پر بھلائی کرے مگر کی ہوئی بھلائی دکھائی نہ دے، عبادت کرے مگر عبادت دکھائی نہ دے،
تو جو بندہ جس بندے کو اپنی عبادت اور نیکی نظر آتی ہے وہ اللہ کی نگاہ میں گر جاتا ہے اور جو شخص اپنی عبادت کر کے بھی اس کو دیکھتا نہیں ہے وہ نادم متواضع بندہ اللہ کی نگاہ میں بلند ہو جاتا ہے. اس توبہ کی معنویت کو سمجھنے والے جب توبہ کرتے تو توبہ کے نتیجے میں اللہ رب العزت ان کو وہ درجے عطا کرتا ہے کہ جیسا کہ میں نے کہا پچھلی ساری زندگی یہ گناہ مٹ جاتے ہیں اور رب کریم کی بارگاہ سے ایک نیا معاملہ شروع ہوتا ہے. کتنے صحابہ کرام ایسے تھے. یہاں سے اللہ والوں کی توبہ کا مضمون شروع کر رہا ہوں. جنہوں نے توبہ کی ان کی زندگی بدل گئی. اور سب سے بڑی مثال سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی توبہ کی دے رہا ہوں. عمر خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ, سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ تلوار لے کر, انس ابن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں, تلوار لے کے گھر سے نکلے. راستے میں کسی نے پوچھا کہاں جا رہے ہو عمر؟ وہ کہتے ہیں اريد ان اقتل محمدا, میرا ارادہ ہے کہ میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو جا کے قتل کر دوں. چونکہ لوگ ہمارے آبائی دین کو چھوڑ کر اس کی ملت اور اس کے دین میں داخل ہو رہے ہیں, ہمارا دین مٹ رہا ہے. پوچھنے والے نے پوچھا, کہا کہ اپنے گھر کی بھی خبر لی ہے؟ تمہاری بہن اور بہنوئی بھی اس محمد کے دین میں داخل ہو چکے ہیں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. تلوار کے ساتھ واپس پلٹ گئے. گھر میں داخل ہوئے, کھڑکی کے قریب آواز سنی, آواز آ رہی تھی, دیکھا تو ان کی بہن سورہ طٰہٰ کی تلاوت کر رہی ہے. آگے بڑھے, اپنے بہنوئی پر حملہ آور ہوئے, وہ بھی مسلمان ہو چکے تھے, حملہ آور ہوئے تو آپ کی ہمشیرہ نے بڑھ کر دفاع کیا. ہمشیرہ کا چہرہ زخمی ہو گیا, خون بہنے لگا. ہمشیرہ نے اتنا جملہ بولا, بھائی عمر تو نے بڑا غضب کیا. اس جملے نے دل کی کایا بدل دی اور پوچھا یہ کیا پڑھ رہے تھے, مجھے بھی دو میں پڑھوں. انہوں نے کہا نہیں, تمہارا جسم پاک نہیں ہے, غسل کرو, وضو کرو, پھر تھماتی ہیں قرآن کے اوراق. غسل کیا, وضو کیا, اس کے بعد سورہ طٰہٰ پڑھی. جب اس آیت کریمہ پر پہنچے, اننی ان اللہ لا الہ الا انا فاعبدنی واقم الصلاۃ لذکری, جب اس آیت کریمہ پر پہنچے دل کی کایا پلٹ گئی, ارادہ بدل گیا, توبہ نے جنم لے لیا. تو کہنے لگے اپنی ہمشیرہ کو اور بہنوئی کو, مجھے بھی محمد کے پاس لے چلو. یہ ایک روایت ہے جو انس ابن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی اور زیادہ معتبر اور مستند روایت ہے. ان کے ساتھ گئے. اور دوسری روایت ہے کہ وہ ڈائریکٹ آقا کی بارگاہ میں تلوار کے ساتھ چلے گئے. کسی صحابی نے دیکھا تو آقا علیہ السلام کو اطلاع کی, یا رسول اللہ عمر تلوار لے کے آ رہا ہے. فرمایا دیکھتے ہیں ارادہ کیا ہے. چونکہ میں نے جو رب سے مانگا تھا کہ عمر ابن الخطاب یا عمر ابن الشام, دو میں سے ایک عمر دے دے مولا, عمر داخل ہو گئے, تلوار ہاتھ میں ہے. آقا نے پوچھا عمر کس ارادے سے آئے ہو؟ بس نگاہ جو چہرے مصطفیٰ پہ پڑی, سوال کا جواب دینے کی سکت نہ رہی, تلوار ہاتھ سے گر گئی, تلوار ہاتھ سے گر گئی. عرض کیا آقا آیا تو کسی اور ارادے سے تھا, آیا شکار کرنے تھا, لیکن چہرے نے خود شکار کر دیا ہے. تائب ہو کر قدموں پہ گر پڑے. حضور نے کلمہ پڑھا لیا. جب کلمہ پڑھا تو کہنے لگے کہ آقا اب کلمہ پڑھ لیا ہے میں نے, اب عبادت
بیعت ارکم میں نہیں ہوگی. اخرج یا رسول اللہ, اب عمر قربانی دینا چاہتا ہے, اب لکھ لیے سیر کعبہ میں اور برسر عام اللہ کی توحید کا نعرہ بلند کیجئے. نتیجہ کیا ہوا؟ دیکھیے کہاں وہ غضب کی عداوت کی کیفیت کہ تلوار لے کر شہید کرنے آئے ہیں, مگر جب توبہ ہوتی ہے تو وہ ارادہ شہادت, ارادہ قتل رکھنے والا عمر جب تائب ہو کر غلامی مصطفیٰ میں آتا ہے تو فرق نہیں رکھا جاتا. پھر اسی کے لیے کہا جاتا ہے کہ اب لو کان آبادی عمر, لو کان آبادی نبی لکان عمر, اگر میرے بعد کوئی نبی ہونا ہوتا تو وہ عمر ہوتا. اور پھر فرمایا جاتا ہے الشیطان یفر من ظل عمر, شیطان عمر کے سائے سے بھاگتا ہے. پھر فرمایا جاتا ہے الحق ینطق علی لسان عمر, رب بھی عمر کی زبان پر بولتا ہے. کہاں وہ زندگی ہے, کہاں یہ مرتبہ ہے, اور درمیان میں پل کیا ہے؟ وہ توبہ کی پل عبور کی ہے. فاروق اعظم نے دوسرے صحابی ہیں حضرت کعب ابن مالک انصاری, غزوہ تبوک کے لیے آقا نے اعلان فرمایا چلو, انہوں نے تیاری کر لی, سامان خرید لیا جہاد کی, تیار ہوئے, مگر بعد میں گھر اپنے کھیت دیکھے, فصلیں دیکھی, ذمہ دارا دیکھا, پھل پک رہے تھے, بیچنے کا وقت تھا, مارکیٹ بھیجنے کا وقت تھا, درخت اور پھل دیکھے, گھر بار کی ضروریات, کاروبار کی ضروریات دیکھی, تو جہاد کا خریدا ہوا سامان دھرا رہ گیا اور دنیا غالب آ گئی, جہاد پر نہ گئے. پلٹ کر جب جہاد سے آقا علیہ السلام آئے تو آپ کو خبر تھی کہ تین نہیں گئے تھے صحابہ, ان میں سے ان کا واقعہ سنا رہا ہوں, ان میں کعب ابن مالک بھی ہیں. جب وہ آئے تو آقا علیہ السلام نے چہرہ انور پھیر لیا, ناراض ہو گئے, معافی کے لیے حاضر ہوئے. آقا علیہ السلام نے معافی کا معاملہ ملتوی فرما دیا اور تمام صحابہ کرام کو حکم دیا کہ کعب ابن مالک سے قطع تعلق کر لیا جائے. مسجد میں نماز پڑھنے جاتے تو ایک گوشے میں بیٹھتے, کوئی سلام نہ کرتا, کوئی سلام کا جواب نہ دیتا, اور آقا علیہ الصلوۃ والسلام بھی آپ پر نگاہ تک نہ ڈالتے. کعب ابن مالک کے دل پہ چھریاں چلتی, ایک خطا کی تھی کہ دنیا کی محبت دین پر غالب آ گئی تھی, یہ گناہ کیا تھا. آنکھوں سے آنسو برستے, پریشان تھے, ایک عجیب کیفیت تھی. حکم ہوا گھر والے بھی کعب ابن مالک سے تعلق توڑ دیں, بیوی بچوں نے بھی تعلق توڑ دیا, رشتہ دار بھی چھوڑ گئے, دوست بھی چھوڑ گئے, سب اہل مدینہ چھوڑ گئے, پریشان حال تنہا رہ گئے. ادھر غسان کے بادشاہ کو خبر پہنچی, شاہ غسان کو, اس نے خفیہ سے جاسوس بھیجا خط دے کر. اس نے سمجھا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک سپاہی, اس سے محمد ناراض ہو گئے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم, موقع ہے کہ اسے اپنا بنا لو. خط میں لکھ بھیجا کہ ہم نے سنا ہے کہ تمہارے صاحب اور ان کے دوسرے لوگ, انہوں نے تم سے قطع تعلق کر لیا ہے. ہم تمہاری قدر و منزلت پہچانتے ہیں, اللہ نے تجھے ذلت اور رسوائی کی جگہ رہنے کے لیے پیدا نہیں کیا. اگر تم ہمارے قاصد کے ساتھ محمد کو چھوڑ کر صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے پاس آ جاؤ تو ہم تمہاری انتہائی قدر کریں گے اور بڑی اونچی عزت کا مقام دیں گے. شاہ غسان نے یہ خط بھیجا, یہ پوری بات صحیح مسلم میں آتی ہے, کتاب التوبہ میں, صحیح مسلم کی کتاب التوبہ میں یہ حدیث آئی ہے. اب حضرت کعب ابن مالک روتے تھے آقا کی ناراضگی پر, مگر جب شاہ غسان کا, جب دشمن کا خط آیا, اس کے بعد آنسوؤں کو سیلاب جاری ہو گیا, جگر پھٹ گیا, ٹکڑے ٹکڑے ہو گیا, دل ٹکڑے ٹکڑے ہو گیا, اور وہ یہ کہنے لگا دل میں کہ آقا آپ تو ناراض تھے, اب میری بدبختی کا یہ عالم
کہ حضور دشمن بھی مجھے اپنا سمجھنے لگ گئے ہیں اور دشمن مجھ سے بے وفائی کی توقع کرنے لگ گئے ہیں اور دشمن مجھے خفیہ بلا رہے ہیں اس امید پر کہ شاید میں آپ سے بے وفائی کر کے ان کے ہاں چلا جاؤں گا. آقا یہ جو میرا اعتماد میری وفا کا اٹھ گیا ہے اور دشمن جو میری نسبت بے وفائی کی امید لگا کے بیٹھا ہے اس سے بہتر تھا کہ مر گیا ہوتا. زارو قطار رونے لگے. 40 دن گزر گئے. آوزاری بڑھتی گئی اور بڑھتی گئی. 50 دن گزر گئے. آوزاری بڑھتی گئی. جب وفا دشمن اس نے اس کے ہاتھ جواب بھیجا کہ شاہ غسان کو بتانا کہ یہ تو میرے محبوب نے مجھ سے چہرہ موڑا ہے ناراضگی کا. خدا کی قسم عمر بھر بھی خبر نہ لے تو دن کی غلامی میں آ گیا ہوں. وہ جوتے بھی مارے تو میں تمہارے پاس آنے کو تیار نہیں. ان کا بن گیا ہوں انہیں کا بن کے رہوں گا. وفاداری یہ ہے. وفاداری بشرطے استواری اصل ایمان ہے. 50 دن جب اس کی محبت کا امتحان لے لیا تو 50ویں دن رب کائنات نے سورہ توبہ کی آیتیں اتار دی. اور سورہ توبہ کی آیتیں کعب ابن مالک کی اس عظیم توبہ پہ اتری. آیت نمبر 117 اور 118 اتری. اور پھر اللہ رب العزت نے فرمایا کہ اللہ نے توبہ قبول کر لی. فرمایا وعلی الثلاثۃ الذین خلفوا. ان تینوں کی بھی توبہ قبول کر لی. دو کی بات میں نے نہیں سنائی وقت کی وجہ سے. جو پیچھے رہ گئے تھے نام لے کے کہا. اب کعب ابن مالک کا ذکر قرآن میں آ گیا. دوستو غلطیاں ہو جاتی ہیں. خطائیں بندے سے ہو جاتی ہیں. خطا کا ہو جانا کوئی عجیب بات نہیں ہے. اصل خطا ہو جانے کے بعد وفا پر رہنا استقامت پر رہنا رب کی طرف اور تاجدار کائنات کی طرف اپنا رجوع رکھنا اس کی قدر و قیمت اللہ کے حضور زیادہ ہے. اللہ کی حضور اس کی قدر و قیمت زیادہ ہے. اسی طرح ابو لبابہ کا بھی کئی واقعات ہیں مگر اب میں آتا ہوں آگے چل کر. صحابہ کرام میں سے دو مثالیں کافی. آتا ہوں ابراہیم بن ادہم کی توبہ کی طرف. ابراہیم بن ادہم کے باپ دادا خراسان کے بادشاہ تھے. حضرت سلطان ابراہیم بن ادہم رضی اللہ تعالیٰ عنہ بادشاہ تھے. زندگی شاہی بلخ کے حاکم تھے ابتدا میں اور پھر خراسان کے بادشاہ تھے صوبے کے. زندگی ناز و نام میں گزری. ایک دن اپنے گھوڑے پر سوار کتا شکاری کتا لے کے شکار کے لیے نکلے. کوئی تعلق دین سے نہیں رغبت نہیں اللہ کی طاعت اور بندگی سے سروکار نہیں. عیش و آرام کی زندگی ہے جیسی بادشاہوں کی ہوا کرتی. قید نکلے شکار پر تو ہرن کا شکار کرنے لگے. جب شکار کرنے لگے تو ہرن کے جب قریب پہنچے تو اس ہرن نے آواز دی. ایک ہرن نے آواز دی اور کہا کہ تعاقب کرتے ہوئے. اللہ رب العزت نے اس کو زبان دی اور اس کو امام مقدسی نے بھی روایت کیا کتاب التوابین میں اور تہذیب التہذیب میں امام سیوط امام اسقلانی نے روایت کیا. امام ابن حبان نے روایت کیا اور حضور داتا گنج بخش علی حجویری نے کشف المحجوب میں بھی روایت کیا دیگر کتب میں بھی. ہرن جواب دینے لگا اور امام عبد الرؤوف المناوی نے اپنے طبقات میں روایت کیا. علامہ زہبی نے سیر و علام نبلا میں روایت کیا. امام ابن جوزی نے صفت الصحرا میں روایت کیا. ہرن نے آواز دی آواز آئی کہ اے ابراہیم بن ادہم تو اس کام کے لیے تو پیدا نہیں کیا گیا.
दाएं बाएं मुड़ के देखा कि किसकी आवाज है, कुछ समझ नहीं आया। फिर आगे बढ़े, फिर आवाज आई, इब्राहिम बिन अदम तू इस काम के लिए तो पैदा नहीं किया गया। दाएं बाएं देखा, फिर कोई नजर नहीं आया। फिर आगे बढ़े, फिर आवाज आई और हिरन ने कहा व अलैका बिज़ादिल यौमिल माद, इब्राहिम बिन अदम ये जो शिकार करते फिरते हो इस सामान की नहीं, यौम माद के लिए अपना जाद और सफर तैयार करो, आखिरत के दिन के लिए अपना सामान तैयार करो। बस ये कलेमा सुनने की देर थी, इब्राहिम बिन अदम की जिंदगी पलट गई, बदल गई, अल्लाह की तात की तरफ फिर गए। थे अभी तख्त पर बैठे मगर हालात बदल गए, इबादत गुजारी आ गई, अल्लाह के तालिब हो गए और अल्लाह की तलाश में रात को जागने वाले बन गए। जब जिंदगी की काया पलट गई, तख्त पर बैठे तो देखते हैं कि एक रोज एक शख्स महल में बैठे हैं, दरबार है शाही में, एक शख्स दाएं बाएं अंदर आके देखता है, पूछा कि किसे तलाश करते हो? उसने कहा मेरा ऊंट गुम हो गया है, उसे तलाश करने आया हूं। सुल्तान इब्राहिम बिन अदम कहता है कि जवाब देते हैं कि ऊंट महल्लात में महल में थोड़ा मिलता है, जाओ कहीं सहराओं में देखो मिलेगा। उसने जवाब दिया फकीर ने कि इब्राहिम बिन अदम अगर ऊंट महल में नहीं मिलता तो तू तो रब को महल में बैठा तलाश कर रहा है। बस तख्त को छोड़ा, महल को छोड़ा, एक गुदड़ी पहन ली, फकीरों वाला जुब्बा गुदड़ी पहन ली और सहरा दर सहरा फिर दुनिया के सफर किए, मक्का मुअज्जमा पहुंचे, काबतुल्लाह की मुजाहरत की, हजरत सुफियान सौरी की सोबत में गए, फुज़ैल इब्ने इयास की सोबत में रहे, फकीरों से अल्लाह की मारिफत ली, अल्लाह का इश्क लिया और फिर दीवाना वार सहरा दर सहरा घूमते घूमते बिल आखिर ठिकाना शाम में समंदर के किनारे जाके किया। अब ले उस किनारे पर पहुंचे तो वहां के बादशाह को खबर मिली कि बल्ख का बादशाह फकीर बन के समंदर के किनारे बैठा गुदड़ी सी रहा है। वो समझाने के लिए आया और समझाने के लिए आके कहने लगा कि इब्राहिम बिन अदम मुझे इतला मिली है कि तू बल्ख का बादशाह है। उसने कहा था तो तू शाही छोड़कर यहां गुदड़ियां सीता फिरता है, फकीरी में क्या ले रहा है? उसने कहा हां वो एक शाही थी, अब एक और शाही में हूं। उसने कहा अब क्या शाही है? आपके हाथ में सुई थी जिससे गुदड़ी सी रहे थे, वो सुई समंदर में फेंक दी, उस बादशाह के सामने समंदर में फेंकी और कहने लगे मछलियों मेरी सुई तलाश करके लाओ। वो कहने लगा मछलियां सुई लाती हैं? ये कहने की देर थी हजार हा मछलियां हर एक के मुंह में सोने की सुई लेकर सते आप पर बाहर आ गई। कहने लगे हां वो बादशाही चंद नफूस पर थी, ये बादशाही रब ने बहरे बंद अता कर दी है। एक तौबा के नतीजे में हजरत बिशर हाफी रजी अल्लाह तआला अन्हो शराब के नशे में धुते हैं, बुरे हाल में हैं, फिस्क फजूर में हैं, हर वक्त शराब में रहते हैं, शराब खाने से निकले, नंगे पांव हैं, मदहोश है बिशर हाफी। रस्ते में आए, एक तख्ती देखी लौह, उस पर अल्लाह लिखा हुआ है। थे शराब के नशे में धुत मगर झुक गए, बिशराफी झुक गया, उस लौह को उठा लिया, चूमा। उस दिन इमाम अब्दुर्रऊफ अल मुनावी ने रिवायत किया कि बिशर अल हाफी खुद कहते हैं कि मेरी कुल मता 5 दिरहम थी, बस इतने पैसे थे मेरे पास और कुछ ना था। उन 5 दिरहमों में से 4 दिरहमों की बाजार से जाके खुशबू ले आए, कस्तूरी खरीदी, कुल 5 दिरहम पास थे घर की कुल मता, 4 दिरहम की खुशबू खरीदी और गुलाब का अर्क खरीदा, अल्लाह के नाम पर, तो गुलाब के अर्क से
उस पूरी की पूरी लौ को धोया, फिर उस पर कस्तूरी लगाई और लगाकर चूम कर खुशबूदार बनाकर ऊपर एक बाबरकत मकाम पे इज्जत के साथ रख दिया। बेशक जो शराब के नशे में धुत था, इस एक अमल पर रात सोया, अल्लाह रब्बुल इज्जत की जियारत हुई, अल्लाह की जियारत हुई। इसमें इलाही की एक अदब और तकरीम से बंद नसीब का दरवाजा खुल गया, अल्लाह का दीदार हुआ। अल्लाह ने फरमाया, ए बिश्र, तूने मेरे नाम की इज्जत की, मैं तेरे नाम को दुनिया में बाइज्जत बना दूंगा। तूने मेरे नाम को खुशबूदार किया, मैं तेरे नाम को इतना खुशबूदार कर दूंगा कि कयामत तक लोग तेरे जिक्र से दिलों की खुशबू पाएंगे और तेरे जिक्र से दिलों को तहारत मिलेगी। इस एक रात के दीदार से बिशराफी उठकर तायब हो गए, जिंदगी के अहवाल बदल गए, जोहद की जिंदगी नसीब हो गई, कायमुल लैल हो गए, तादमी वफात। फिर जूता नहीं पहना। वो कहते कि मुझे जब तौबा नसीब हुई थी मैं नंगे पांव था, मरते दम तक हालत तौबा की तरह नंगे पांव रहना चाहता हूं। सारी जिंदगी फिर बिशर हाफी का वो मुकाम हुआ कि बगदाद की गलियों में नंगे पांव चलते, शहर बगदाद के जानवर गली में गोबर नहीं करते थे कि बिशर हाफी नंगे पांव चलता है, कहीं गलाजत उसके पांव को ना लग जाए। जिस रात बिशर हाफी की वफात हुई, सुबह एक अल्लाह के बंदे ने देखा गली में गोबर था, उसने इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन पढ़ के चीखा, लगता है कि बिशर हाफी की वफात हो गई। जब तक जिंदा था शहर बगदाद के जानवर अदब करते थे, गोबर न करते थे। कहा वो जिंदगी शराब के नशे में मदहोश, और कहा एक तौबा के बाद वो मुकाम कि उम्र भर फकर और फाका में काटी, कई कई दिन न खाते थे न पीते थे और रब के इश्क में मदहोश रहते थे। जब उनकी वफात हो गई और इमाम अहमद बिन हंबल की भी वफात हो गई, तो ख्वाब में इमाम इब्ने खुजैमा रिवायत करते हैं कि किसी ने इमाम अहमद बिन हंबल को देखा और पूछा कि ए इमाम अहमद बिन हंबल, आपके साथ अल्लाह ने क्या मामला किया। ये इमाम इब्ने खुजैमा की रिवायत है। क्या मामला किया? फरमाते हैं गफार अली कि अल्लाह पाक ने मुझे माफ कर दिया, व अलबसनी नालैन मिन ज़हब, और सोने के जूते पहनाए, और फरमाया अहमद बिन हंबल ये जन्नत में जहां तक चाहो तुम्हें दे दी, इसलिए कि तूने मेरी खातिर तकलीफें बर्दाश्त की थी। अब इब्ने खुजैमा रिवायत करते हैं, इसके बाद मैंने पूछा कि इमाम अहमद बिन हंबल बिशर अल हाफी का मामला सुनाए, उनके साथ क्या हुआ। कहने लगे बखिल बखिल, वाह वाह, बिशर अल हाफी वो शराब के नशे में जो धुत था, जिसे एक रब के नाम के अदब और ताजीम ने जिसकी काया पलट दी थी और तौबा कर ली थी, वाह वाह उस बिशर अल हाफी का क्या पूछते हो। कहा खुदा की इज्जत की कसम, मुझे रब ने अपने पास बुलाया था और जो अजियतें और कोड़े मैंने अल्लाह की खातिर खाए, उसकी खातिर अपना बेहिजाब दीदार दिया था। फिर कहा जाओ अब जन्नतों में ठहरो, लेकिन खुदा की इज्जत की कसम जब मैं वापस आया तो मेरे जाने से पहले भी और मैं छोड़ कर आया तो क्या था, बखिन बखिन मन मसल बिशरिन, अरे बिशर की नस्ल कौन होगा। तरक तो हूं बेन यद यल जलील, खुदा की कसम मैं उसको खुदा के सामने बैठा छोड़ के आया।
خدا کے سامنے بیٹا چھوڑ کے آیا ہوں. وَبَيْنَ يَدَيْهِ مَائِدَةٌ مِّن طَعَامٍ, اس کے سامنے رب نے دسترخوان جنت کے کھانوں کا رکھا ہوا تھا. وَالْجَلِيلُ مُقْبِلٌ عَلَيْهِ, اور رب خود اس کی طرف توجہ کر کے اپنی شفقت اور محبت کے ہاتھوں سے کھلا رہا تھا. اور رب کہتا تھا کل بل یا مل لم یا کل, کھا اے بشر جو میرے عشق میں جس نے کھانا چھوڑ دیا تھا, پی اے بشر جس نے میرے عشق میں پینا چھوڑ دیا تھا. بشر کا تو جب کیفیت یہ کہ جب توبہ ہوتی ہے, گناہگاروں گناہگاری سے مایوس نہ ہونا, رب کی رحمت اگر تب یہ تھی تو اس کی رحمت اب بھی وہی ہے. تم بشر الحافی کی طرح, ابراہیم بن ادم کی طرح سچے دل سے توبہ کا ارادہ کر لو, بس اتنی بات ہے. اور یہ ارادہ تب ہوگا اگر موت کا یقین کر لو. آپ میں سے کس کو یقین ہے کہ کل کی شام نصیب ہوگی؟ بولیے, کس کو یقین ہے کہ کل کی شام نصیب ہوگی؟ کسی کو یقین نہیں. جب یہ یقین نہیں, معلوم نہیں صبح موت آ جائے کل شام کو موت آ جائے, تو سوچئے اس رب جلیل کے سامنے پیش ہونے کی تیاری کیا کی ہے. آج کے دن تک تو زندگی غفلت میں گزری. ارے بندے تو وہ تھے جو رات کو مصلے پر یا قیام کرتے یا سجود کرتے اور خدا کی محبت کے پہلو میں رات کے اندھیروں میں رہتے, دن خدا کے دین کے لیے جہاد کرتے, جن کی آنکھیں عشق الہی میں چھم چھم برستی. بندے تو وہ تھے, بندے وہ تھے. ہماری زندگیاں تو غفلت میں گزر رہی ہیں. اور توبہ صرف یہ لوگ اللہ والے بڑے فسق اور کفر سے ہی نہیں, ادنا خطا سے اپنے مرتبے کے مطابق جسے وہ خطا سمجھتے اس سے بھی توبہ کرتے, اور ہر توبہ سے ان کے درجے اتنے بلند ہوتے کہ جس کا تصور بھی نہیں کیا جا سکتا. حضرت سری سقطی رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے کہ میں نے ایک گناہ کیا تھا اور آج 40 سال سے اس ایک گناہ کے لیے توبہ کر رہا ہوں. 40 سال سے اس ایک گناہ پر توبہ کر رہا ہوں, معافی مانگ رہا ہوں. پوچھنے والے نے پوچھا, یہ حضرت سری سقطی رضی اللہ تعالی عنہ حضرت جنید بغدادی کے شیخ تھے. فرماتے ہیں گناہ کر بیٹھا تھا, 40 سال سے توبہ کر رہا ہوں. انہوں نے پوچھا وہ کون سا اتنا بڑا گناہ تھا جس کے لیے توبہ کرتے ہوئے 40 سال گزر گئے؟ بڑی توجہ سے نکتہ سمجھنے والا. فرماتے ہیں گناہ یہ تھا کہ میں لوہے کا کام کرتا تھا, بازار میں کباڑ کی, لوہے کی کباڑ کی دکان تھی, کباڑیے کی. میں گھر پہ تھا, مجھے خبر ملی کہ بازار میں آگ لگ گئی اور سب دکانیں جل گئیں. میں دوڑ کے آیا اپنی دکان کی خبر لینے, جب پہنچا تو ارد گرد کی ساری دکانیں جل گئی تھی. میں اور فکر مند ہوا جب دیکھا سب دکانیں جل گئیں. جب آگے پہنچا تو مجھے کسی نے بتایا مبارک ہو سری سقطی, تمہاری دکان بچ گئی. اور میری نگاہ پڑ گئی اپنی دکان پر, وہ بچ گئی تھی, ہر ایک کی جل گئی. جب میری دکان کو دیکھا کہ بچ گئی تو میں نے اللہ کی بارگاہ میں شکر ادا کرتے ہوئے کہا الحمدللہ, مولا تیرا شکر ہے تو نے میری دکان بچا لی. کہتے ہیں خدا کی قسم اس گناہ پر 40 سال سے توبہ کر رہا ہوں, اس لیے کہ اوروں کی جل گئی تھی تو میں نے اپنی دکان کے بچنے پر شکر کیا. یہ خود غرضی کی, خود غرضی کی.
مجھے اوروں کی دکانوں کے جلنے کا غم نہ ہوا، اپنی دکان کے بچنے کی خوشی ہوئی۔ یہ گناہ اتنا بڑا کر بیٹھا کہ 40 سال سے معافی مانگ رہا ہوں۔ ارے جن لوگوں کی بندگی بیدار ہو جاتی ہے، جن لوگوں کا تعلق اللہ سے قائم ہو جاتا ہے، جن کے دل کی معرفت کی آنکھ کھل جاتی ہے، اور جو اللہ کے تعلق کی حقیقتوں کو سمجھنے لگتے ہیں، پھر ان کو پتا چلتا ہے کہ اللہ کی مخلوق کے تعلقات کے حقوق کیا ہیں، بندوں کے حقوق کیا ہیں۔ تصوف، روحانیت اور ولایت وہ تو ادنا سا اللہ کے کسی بندے کی حق تلفی کی اجازت نہیں دیتا۔ مسلمان تو درکنار کسی کافر کی بھی حق تلفی کی اجازت نہیں دیتا۔ یہ روحانیت اور ولایت ہے۔ اللہ والے ان کے ہاں کوئی بد ہو، بد کو بھی بد دعا نہیں دیتے، وہ ہر ایک کے خیر خواہ ہوتے ہیں۔ ان کا کردار یہ ہوتا ہے۔ حضرت ذوالنون مصری رضی اللہ تعالی عنہ سفر کر رہے ہیں، یہ واقعہ داتا حضور داتا گنج بخش علی حجویری نے کشف الماجوب نے حضرت ذوالنون مصری کے حوالے سے لکھا، اور امام ابو عبد الرحمن السلمی نے کتاب الفتوہ میں یہ واقعہ حضرت شیخ معروف کرخی کے لیے لکھا۔ اپنی اپنی تحقیق ہے۔ امام ابو عبد الرحمن سلمی حضور داتا گنج بخش علی حجویری کے دادا شیخ ہیں۔ خیر، ذوالنون مصری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سفر کر رہے ہیں کشتی پر۔ توبہ کیسے ہوتی ہے؟ اور توبہ والے اہل اللہ، ان کا اللہ کے بندوں سے سلوک کیا ہوتا ہے؟ اس آئینے میں ہمیں اپنے سلوک کو آج رات وہ بھی دیکھنا ہے کہ ہمارا مخلوق خدا سے کیا سلوک ہے۔ اگر شوہر ہے تو بیوی بچوں سے سلوک کیا ہے، پڑوسیوں سے سلوک کیا ہے، اہل معاشرہ سے سلوک کیا ہے، غریبوں سے، رشتہ داروں سے، واقفوں نا واقفوں سے کیا سلوک ہے؟ یہی تو ایمان کی روح ہے۔ اسی سلوک کو حسین بنانے کے لیے تو مصطفیٰ آئے ہیں۔ آقا نے فرمایا بعثت لأتمم مکارم الاخلاق، میں تو آیا اس لیے ہوں کہ لوگوں کے اخلاق کو اعلیٰ بنا دوں۔ کشتی میں سفر کر رہے ہیں حضرت ذوالنون مصری، ساتھ اس کشتی میں دیکھا کہ 20 جوانوں کی جماعت ہے، شراب پی رہے ہیں، وہ سامنے ناچ گانا کر رہے ہیں، بیہودگی کر رہے ہیں، غلغبارہ کر رہے ہیں آپ کے سامنے۔ آپ کے مریدوں اور شاگردوں سے، عقیدت مندوں سے برداشت نہ ہو سکا، اتنے بیہودہ جوان کہ ان کو حضرت ذوالنون مصری، اتنے بڑے ولی اللہ اور عارف باللہ کا بھائی حیا نہیں، ان کے سامنے شراب پی رہے ہیں، گانے گا رہے ہیں، ناچ رہے ہیں ان کے سامنے۔ وہ بڑے غصے میں آئے، برداشت سے باہر ہو گئی بات۔ انہوں نے آ کے عرض کیا حضور دعا کر لے کہ خدا ان کو تباہ کر دے، غرق کر دے ان کو۔ ذوالنون مصری نے جواب دیا اچھا میں ہاتھ اٹھاتا ہوں، میں دعا کروں گا اور تم ساتھ آمین کہنا۔ ذوالنون مصری کھڑے ہو گئے، مریدوں نے ہاتھ اٹھا لیے اور دعا کی، اے اللہ جس طرح تو نے ان جوانوں کو اس زندگی میں خوشی دی ہے، ناچتے پھرتے ہیں، اسی طرح کی خوشی اور راحت ان کو جنت میں بھی عطا کرنا، اسی طرح کی خوشی اور راحت آخرت اور جنت میں بھی عطا کر دینا۔ مریدوں کا دل بیٹھ گیا۔ عرض کیا آگے چل کر کہ حضرت ہم نے تو کہا تھا کہ یہ اس بے ادبی، گستاخی اور فسق و فجور پر برباد اور ہلاک ہو جائیں، آپ نے ان کے لیے جنت کی دعا کر دی۔ آپ مسکرا پڑے، فرمانے لگے ایک تو یاد رکھ لو کہ اللہ کا بندہ اللہ کے بندوں کے لیے بد دعا نہیں کرتا، اور دوسری بات یہ ذہن نشین کر لو میں نے جو دعا کی ہے
کہ اللہ ان کو جنت میں بھی اسی طرح کی خوشی دینا. تو اس دعا کا مطلب یہ ہے کہ اگر یہ اسی حال پہ رہیں, شرابیں پئیں, ناچ گانے کریں, تو کیا ان کو اس حال سے جنت ملے گی اور جنت کی راحت ملے گی؟ نہیں. میں نے جو ان کے لیے جنت اور جنت کی راحت مانگی ہے تو اس کا مطلب ہے کہ یہ اس حال سے توبہ کر لیں. جنت کا یہ درجہ تبھی ملے گا نا کہ توبہ کر لیں گے اس حال سے. بس یہ کلمہ ذوالنون مصری کی زبان سے نکلنے کی دیر تھی, وہ 20 کے 20 جوان تائب ہوئے اور توبہ کر کے وہ باہر نکلے اور اپنے اپنے وقت کے وہ سارے اکابر ولی اللہ بنے. ولی اللہ بنے. اور یہ پھر وہ ذوالنون مصری تھے کہ جس رات ان کی وفات ہوئی لوگ ان کو دیوانہ سمجھتے تھے اور قید میں ڈال دیا تھا, قید میں ڈال دیا تھا. جب وفات ہوئی تو 70 اولیاء کو بغداد میں آقا علیہ السلام کی زیارت ہوئی بیک وقت. ہر ایک نے پوچھا, آقا آپ کیسے تشریف لائے؟ حضور نے فرمایا, اللہ کا ایک عاشق ذوالنون مصری فوت ہو گیا ہے, اس کی روح کے استقبال کے لیے آیا ہوں. اور جب قید میں ڈال دیا تھا پوری زندگی, انہوں نے بھی توبہ کی اور پھر پوری کی پوری زندگی عشق الہی میں بسر کی اور مارے مارے عشق الہی میں مجنونانہ طریق سے پھرتے تھے. اور اللہ کی محبت اور عشق کا جنون ایسا تھا, ایسا تھا کہ لوگ دیوانہ سمجھتے, لوگ دیوانہ سمجھتے. اللہ نے توبہ کے بعد ذوالنون مصری کو اپنے عشق کا وہ درد دیا تھا, وہ درد دیا تھا کہ ایسا محسوس کرتے تھے کہ میں پھرتا تو زمین پر ہوں پر لگتا یہ ہے کہ قدم عرش پہ چل رہے ہیں. وہ فرماتے ہیں, مولانا روم نے بیان کیا کہ جب اللہ کا بندہ تائب ہو کر راجع اللہ ہو جاتا ہے اور اللہ کے عشق اور محبت کا جام اس کو پلا دیا جاتا ہے, پھر اس کا قلب و روح دنیا سے منقطع ہو جاتا ہے, پھر اس کا جسم زمین پر ہوتا ہے, اس کا دل اور اس کی روح عرش پہ ہوتی ہے, اس کا تعلق مالا اعلیٰ سے جڑ جاتا ہے, اور پھر سارا عالم مالا اعلیٰ اس بندے کا, مرد بشر کا اسیر اور غلام بنا دیا جاتا ہے. اور یہ توبہ کے بعد اگر بندہ رب سے محبت کر لے, دو باتیں, توبہ کر لو اور توبہ کے بعد تعلق رب سے عشق اور محبت کا جوڑ لو, تعلق حضور کی ذات سے عشق اور محبت کا جوڑ لو, جو سفر توبہ کے بعد عشق الہی اور عشق رسول, عشق جو سفر تیزی سے طے کراتا ہے, دنیا کا کوئی عمل اور عبادت اس تیزی سے سفر طے نہیں کراتی. مولانا روم فرماتے ہیں, حضرت ذوالنون مصری ہی کے حوالے سے, نعرہ مستانہ خوش میادم تا ابد جانا چنی می بایدم, جز خضوع بندگی استرار اندر ہی حضرت ندارد اعتبار, چون خدا خواہد کہ ما یاری کند میل مارا جانے میں
زاری کند نالہ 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 خوش آیدش از دو عالم نالہ غم بایدش مولانا روم فرماتے ہیں کہ بندہ جب تائب ہوتا ہے گناہوں کی زندگی کو چھوڑ دیتا ہے اس دنیا کی آلودگیوں کی دلدل سے نکل جاتا ہے اس کا نفس اس کا قلب اور اس کی روح غلاظتوں سے دھل جاتی ہے پاک ہو جاتی اور پھر وہ اپنا رشتہ مالا اعلیٰ سے جوڑتا ہے اللہ سے قائم کرتا ہے تو فرماتے ہیں کہ پھر بہترین رشتہ دو چیزوں پر منحصر ہے ایک توبہ کے ساتھ ہر وقت اس کے حضور تضرع کرے اور گریہ و زاری کرے اور ایک اپنے مولا سے تعلق عشق اور محبت کا جوڑے فرمایا کہ گریہ و زاری اور تضرع سے رونے دھونے سے اور تضرع سے اور اللہ کے حضور رشتہ عاشقی سے راستہ اتنا جلد طے ہوتا ہے اور اس قدر قرب عطا ہوتا ہے کہ سال ہا سال کی لیاقت اور مجاہدے سے بھی وہ بات مرد حق کو نصیب نہیں ہوتی اور پھر وہ فرماتے ہیں اسی طرح کہ جو خضوع اور بندگی اور استقرار اور عشق اور محبت کی کیفیت میں جو یہ بے چینی اور بے قراری کی کیفیت اگر اللہ کے تعلق میں قائم ہو جائے اس کا اللہ کے حضور وہ اعتبار ہے کہ اتنا بڑا اعتبار دنیا کے کسی اور امر اور عبادت کا نہیں ہے اور اللہ تبارک و تعالی فرمایا مولانا روم نے کہ اے بندے پھر اگر تو چاہتا ہے کہ خدا سے یاری ہو جائے خدا سے دوستی ہو جائے تو خدا سے یاری کرنے کے لیے تعلق زاری پیدا کرنا ہوگا رونی دھونی کا تعلق پیدا کرنا ہوگا اس لیے کہ اللہ کی بارگاہ میں نالا رونا دھونا آہ و بکا گریہ و زاری اس کے عشق میں گریہ و زاری اللہ کو جتنی پسند ہے ساری دنیا میں اتنی اور کوئی چیز اللہ کو پسند نہیں اللہ اس بندے کو اپنے قریب کرتا چلا جاتا ہے پھر حضرت ذوالنون جب قید خانے میں ڈال دیے گئے مصری تو ان کے کچھ لوگ ان کی خدمت میں آئے اور کہنے لگے حضرت ہمیں بڑا افسوس ہے آپ کو قید میں ڈال دیا گیا ہمارے لیے کوئی حکم ہے ہم آپ کے لیے ہر قربانی دینے کو تیار ہیں ذوالنون مصری نے ان کی محبت وفاداری کا امتحان لینے کے لیے پتھر اٹھائے کنکریاں اور دوڑے انہیں مارنے کے لیے ان کی طرف پھینکے سارے بھاگ گئے سارے بھاگ گئے جب سارے بھاگ گئے تو مولانا روم حضرت آپ فرماتے ہیں کہ ذوالنون مصری ان سے کہنے لگے کہ بس دو کنکریاں پھینکی ہیں تو تمہارے اخلاص کی بو اڑ گئی بھاگ گئے اخلاص کے چھوٹے سے امتحان میں کامیاب نہ ہو سکے چھوٹے سے پتھر برداشت نہ کر سکے اس چھوٹی سی چوٹ کے ڈر سے بھاگ کھڑے ہوئے کہکا لگا کے ہنس پڑے اور کہنے لگے درویشوں اور دوستوں دوستی کا امتحان تو ہوتا ہی اس وقت ہے جب یار کی طرف سے تکلیف آئے ہمیں رب کائنات رزق دیتا ہے عزت دیتا ہے کھانا پینا دیتا ہے اولاد دیتا ہے اس نے گھر بار دیا ہے کاروبار دیا ہے سوچو کتنی نعمتوں سے اللہ نے سرفراز کر رکھا ہے مگر پھر بھی نہ ہماری زبان پہ کرم شکر آتا ہے نہ جبین کو سجدہ شکر نصیب ہوتا ہے نہ دل کو کیفیت شکر نصیب ہوتی ہے مگر جب کبھی تکلیف آ جائے فقر آ جائے فاقہ آ جائے بیماری آ جائے دکھ آ جائے دنیا میں عزت چلی جائے دنیا میں سمراٹ چلے جائے اولاد نہ ملے پھر دیکھے شکوے کی عالم شکوے کی کیفیت کیا ہوتی ہے تو جو رب نعمتیں دیتا ہے
راحتیں دیتا ہے, ارے تکلیف بھی اسی رب کی طرف سے آتی ہے. تو توبہ یہ ہے کہ بندے سے تعلق, بندہ رب سے تعلق ایسا جوڑے کہ اس کی نگاہ میں راحت و اذیت برابر ہو جائے. رب دے تب بھی خوش رہے, رب لے لے تب بھی خوش رہے. ارے بندے اللہ سے تعلق اگر اس طرح کا جوڑ لو, اللہ کے ساتھ اس طرح کا تعلق جوڑ لو, تو رب کی ذات پھر بندے پہ انعامات کی بارش کرتی ہے. ہماری زندگی کا عالم تو یہ ہے کہ نہ ہمیں صبر نصیب ہے, نہ شکر نصیب ہے, نہ توبہ نصیب ہے, نہ عمل صالح نصیب ہے. ہم کیسی زندگی, جانوروں سے بھی بدتر زندگی گزار رہے ہیں, گناہوں میں لت پت, نہ توبہ اور رجوع اللہ کی طرف دھیان, نہ زندگی بدلنے کا دھیان. اور اگر اللہ دے دے تو دل کیفیت شکر سے سرشار نہیں ہوتا, ہرس اور لالچ میں مر گئے. ہر ایک کا پیٹ دوزخ بن گیا ہے, حل میں مزید مانگتا ہے, اور ملے اور ملے, جتنا ملے شکر کی کیفیت نہیں ہوتی. اور تھوڑا سا چلا جائے تو زندگی بھر کا شکوا نہیں آتا. ارے کبھی یہ بھی سوچا, وہ چاہتا تو کتا بنا دیتا ہمیں, خنزیر بنا دیتا, بندر بنا دیتا. وہ خالق قادر مطلق ہے, اس نے انسان بنایا اور اپنے محبوب کی امت میں مسلمان بنایا, یہی احسان کافی نہیں؟ صحت دی, عزت دی, چلنا پھرنا دیا. ارے ساری زندگی اس کی ایک نعمت پر, اگر وہ ایک سانس جو آیا اگلا سانس روک لے, اگلا سانس روک لے, ہم اپنی زندگی کو بچا سکتے ہیں؟ نہیں. ارے جب ہمارا جینا اس کی ہاتھ میں اور ہمارا مرنا اس کے ہاتھ میں, تو ماں غرہ کا بے رب کل کریم, اے انسان پھر کس شے نے تجھے اپنے رب کے سامنے مقرور بنا دیا؟ جھکتے کیوں نہیں؟ قبر کا حال دیکھ کر بدلنے کا ارادہ کریں گے؟ جس دن موت نے آنکھیں بند کر دی تو مہلتیں تو ختم ہو گئیں. مہلت تو آج ہے. قرآن کہتا ہے بڑے لوگ قیامت کے دن سارے محشر کا منظر دیکھ کر عرض کریں گے, مولا اب ہمیں سمجھ آ گئی, ہمیں ایک مہلت دے دے, دنیا میں پلٹ کر جائیں, تیرے اطاعت گزار بن جائیں گے. آواز آئے گی نہیں, مہلت ختم ہو گئی ہے. ارے خوش نصیب ہو کہ ابھی مہلت ہے, ابھی مہلت ہے. حضرت مالک بن دینار وہ فرماتے ہیں ان کی توبہ, کسی نے پوچھا آپ کی زندگی کیسے بدلی اور آپ کو توبہ کیسے نصیب ہوئی؟ کہنے لگے میں نے ایک لونڈی خریدی اور پھر اس سے ایک بچی ہوئی, مجھے بچی سے بڑا پیار تھا, بڑی پیاری بچی تھی, دو سال کی ہوئی تو فوت ہو گئی. جب میری بچی دو سال کی عمر میں فوت ہو گئی تو میں نے خواب میں دیکھا کہ قیامت کا دن, قیامت کا سماں ہے, ایک طرف پہاڑ ہے چاندی کا, میں اس طرف جاتا ہوں تو کونے میں چھوٹے چھوٹے معصوم بچے ہیں, بڑے بڑے پیارے, میں ان معصوم بچوں کی طرف جاتا ہوں تو میری پیاری بچی بھی دو سال کی کھڑی. اس نے مجھے دیکھا خواب میں, دوڑ کر میری انگلی پکڑ لی, میں بیٹھ گیا, وہ میری گود میں بیٹھ گئی اور میری گود میں بیٹھ کر مجھے کہتی ابا جان, میرا نام لے کر قرآن کی آیت پڑھتی, الم یأن للذین آمنوا ان تخشع قلوبهم لذکر اللہ, کیا اب بھی آپ کے دل کا حال بدل جانے کا وقت نہیں آیا؟ خواب میں دو سال کی بچی پڑھتی ہے. تو میں نے پوچھا کہ بیٹی تو دو سال کی ہے, انتم تعرفون القرآن, کیا تم بھی قرآن جانتے ہو؟ وہ کہنے لگی کہ ابا جان تم دنیا میں رہنے والوں سے زیادہ جانتے ہیں. بس اس بچی کی سریلی آواز قرآن کی آیت کی کہ کیا اب بھی بدل جانے کا اور خدا کے حضور توبہ کے ساتھ جڑ جانے کا وقت نہیں آیا؟ اس دو سال کی بچی کی آواز نے مجھے توبہ کی توفیق عطا کر دی. حضرت فضیل ابن عیاض سے پوچھے آپ کو توبہ کیسے نصیب ہوئی؟
تو فضیل ابن ایاز جواب دیتے ہیں مجھے توبہ یوں نصیب ہوئی کہ میں رہزن تھا ڈاکو تھا. یہ سب واقعات اس لیے بتا رہا ہوں کہ کوئی کیا تھا کوئی کیا تھا, ایک توبہ نے کیا سے کیا بنا دیا. مایوسی نہیں ہے, بس توبہ نصوح کر کے اگلی زندگی بدلنے کا فیصلہ کر لو, تمہارے احوال بدلنے کا مقدر فیصلہ اوپر سے آ جائے گا. حضرت فضیل ابن عیاض کہتے میں رہزن تھا ڈاکو تھا ڈاکو تھا, واردات کرتا تھا, ڈاکہ زنی کرتا تھا. مجھے ڈاکہ زنی کے دوران آواز آئی, بلکہ اس سے قبل ڈاکو تو تھا مگر اسی ڈاکہ زنی رہزنی کے دوران ایک عورت سے, لڑکی سے محبت ہو گئی, مجازی عشق ہو گیا. میں نے اسے کہا رات کو تمہیں دیکھنے آؤں گا, وہ چھت پر آ گئی. علامہ زہبی نے روایت کیا ہے, یہ صرف صوفیوں کی باتیں نہیں ہیں, آئمہ نے بیان کیا اولیاء کے ان حالات کو. وہ میری محبوبہ معشوقہ چھت پہ آ گئی, میں چھت کے نیچے آ گیا. ساری رات عشاء کا وقت تھا, شام کے وقت گیا, صبح ساری رات کھڑے ایک دوسرے کو تکتے رہے. تکتے تکتے رات بیت گئی, ادھر فجر کی اذان ہوئی. میں نے سمجھا کہ شاید عشاء کی اذان ہوئی ہے. میں نے پوچھا یہ فجر یہ عشاء کی اذان ہے؟ اس نے کہا نہیں, اذان فجر ہو گئی ہے. اذان فجر ہو گئی ہے, اس جملہ یہ جملہ تیر بن کے میرے جگر سے پار ہو گیا. اور میں نے کہا کہ فضیل ابن عیاض تو مجازی عشق میں جس کا حاصل ہی کچھ نہیں ہے سوائے ہلاکت اور بربادی کے ساری رات کھڑا رہا اور تجھے عشاء سے فجر ہونے کی خبر نہیں, اور ادھر نماز پڑھنے کبھی کبھی جاتا ہے اور امام قرآن کی تلاوت تیز کر دے تو تیری طبیعت بیزار ہو جاتی ہے. اس محبوب حقیقی کا کلام سننے کے لیے پانچ منٹ گوارا نہیں ہے, اور اس مجازی محبوب کی باتیں سننے کے لیے ساری رات گزار دی. میں نے اسی وقت اپنے کپڑے پھاڑے, فقیری کا صوفیوں کا جبا لے کے پہنا اور توبہ کی نیت سے جنگلوں میں بھاگ گیا. جب جنگلوں میں بھاگ گیا میں تو تائب ہو گیا تھا, اللہ کے حضور بندگی عبادت کے لیے بھاگا جا رہا تھا. اب میں جدھر جاؤں لوگ دیکھیں تو بھاگ کھڑے ہوں, وہ کہیں ڈاکو آ رہا ہے فضیل ابن عیاض بچو اور مال کو بچاؤ. جس قوم اور جس طبقے کے قریب جاؤں لوگ بھاگ جائیں. مجھے شرم آئی اور میں نے زمین پر گر پڑا اور میں نے کہا مولا میں اتنا بدکار ہوں, میں توبہ کے لیے دوڑا ہوں صحرا اور جنگلوں میں, مگر تیرے جو بندے دیکھتے ہیں دیکھ کے بھاگ جاتے ہیں کہ ڈاکو آ گیا ہے, کہاں جاؤں؟ دل سے آواز آئی کہ تو بیت اللہ جا. فضیل ابن عیاض مکہ گئے اور کعبۃ اللہ کے مجاور بن گئے اور مکہ کی وادی میں زندگی بسر کی. پھر وہ توبہ کی, وہ عبادت کی, کہ اس توبہ اور عبادت کے نتیجے میں حضرت فضیل ابن عیاض پھر ولیوں کے سردار بن گئے, ولیوں کے سردار بن گئے. حاضرین محترم, حضرت ابو حفص عمر بن سالم بڑے جلیل القدر ولی اللہ ہوئے, بڑے جلیل القدر. ان سے پوچھا, نیشہ پور کے قصبہ شارستان سے پوچھا, بڑی ایمان افروز بات ہے, اب گفتگو کو اینڈ کی طرف لے جا رہا ہوں, کہ آپ کا حال کیسے بدلا؟ کہنے لگے کہ میں ایک لونڈی پر فریفتہ ہو گیا, عاشق ہو گیا, نیشہ پور کی لونڈی پر, اور بڑی کوشش کی کہ کہیں میرا اس سے رشتہ ہو جائے, میری بیوی بن جائے, کام نہ بنا. لوگوں نے کہا کہ شارستان شہر میں ایک یہودی جادوگر ہے, ہم آتن کان بن کے یہ بات سنیے, کان بن کر سر سے پاؤں تک ایک یہودی جادوگر ہے, اس جادوگر کے پاس جاؤ تمہارا مسئلہ حل ہو جائے گا. وہ کہتے ہیں کہ میں یہودی جادوگر کے پاس گیا کہ میری یہ لونڈی مجھے مل جائے, یہ لڑکی مل جائے. اس یہودی نے کہا
40 دن کے لیے نماز چھوڑنی ہوگی. میں نے کہا تیار ہوں. 40 دن کے لیے نمازیں چھوڑ دی, سب نیک عمل چھوڑنے ہوں گے, تیار ہوں, چھوڑ دیے سب عبادتیں چھوڑ دی. اس نے اسلام کا ہر رکن, ہر عمل, ہر عبادت اور ہر عمل صالح 40 دن کے لیے چھوڑنے کو کہا. میں نے سب کو چھوڑ دیا, پورا اسلام چھوڑ دیا. اس نے اپنا جادو کرنا شروع کر دیا. 40 دن پورے ہو گئے, اس نے اپنا عمل مکمل کیا مگر مقصود حاصل نہ ہوا. اس لونڈی کا دل نہ بدلا. میں نے کہا کہ تمہارے کہنے پر میں نے پورا دین چھوڑ دیا 40 دن مگر مقصود حاصل نہیں ہوا. تو اس نے کہا ابو حفص, میرا جادو کبھی خطا نہیں جاتا, عمل کبھی بیکار نہیں جاتا, یقیناً 40 دنوں میں تو نے کوئی نہ کوئی نیک کام ضرور کیا ہے, اس نیک کام کی وجہ سے میرا جادو ٹوٹ گیا ہے, سوچ کیا کیا ہے. ان کا خدا کی قسم کوئی نیک کام نہیں کیا. ہاں ایک کام کیا ہے اگر اس کو نیکی سمجھتے ہو, وہ یہ کہ میں گزر رہا تھا رستے میں پتھر پڑا تھا, گلی میں پتھر, میں نے اٹھا کے اس پتھر کو پھینک دیا, ہٹا دیا کہ کہیں گزرتے ہوئے کسی مسافر کو ٹھوکر نہ لگ جائے. بس پتھر اٹھا کے رستے سے ہٹایا, وہ یہودی رو پڑا. اس نے کہا وہی ایک نیک عمل تھا جس نے 40 دن کے میرے جادو کو ناکام کر دیا. اور اس نے گریبان پکڑ لیا مجھے, جھنجھوڑا, کہا ابو حفص جو رب تو نے 40 دن رب کو چھوڑ دیا, 40 دن رب کو, رب کے دین کو چھوڑ دیا, تو نے اتنی بے وفائی اور بے حیائی کی, اس کے باوجود اس نے تیرے اتنے عمل کو کہ تو نے پتھر رستے سے ہٹا دیا, اس کا اجر ضائع نہیں کیا, تو ایسے وفادار رب کو چھوڑتا ہے؟ تیری اتنی معمولی محنت ضائع نہیں کی کہ میرے کفر کا جادو برباد ہو گیا؟ یہ بات جو سنی میں غش کھا کے گر پڑا اور یہودی کلمہ پڑھ کے مسلمان ہو گیا. کہ رب جو اتنی معمولی محنت بندے کی ضائع نہیں کرتا, تو بندے اس رب کا بے وفا بنتا ہے؟ پھر میں نے گھر آیا تو دیکھا کہ ایک نابینا شخص قرآن کی تلاوت کر رہا ہے, اور میری حالت بدل چکی تھی, میں تائب ہو گیا تھا, ایک مستی کی کیفیت تھی. قرآن کی تلاوت سنتا رہا اور میں خیال نہ رہا, آگ کی بٹی کے پاس بیٹھا تھا, میں نے آگ کی بٹی میں ہاتھ دے دیے, میرے ہاتھ جل گئے مگر قرآن کی سماعت کرنے کی مستی میں ہوش نہ رہا. یہاں سے میری زندگی کا آغاز ہوا. شاگرد چیخے کہ استاد ہاتھ جل گئے, ہاتھ جل گئے. جب محویت ختم ہوئی تو پھر میں نے کہا کہ ہم نے جب دنیا کے کام سے ہاتھ اٹھا لیا تو اس کی محبت نے ہر کام سے ہمارا ہوش بھی اٹھا لیا. دوستو یہ کیفیت ہے کہ بندہ اگر اللہ کے حضور تائب ہوتا ہے تو توبہ تو ایک وقت کا عمل ہے نا, ایک وقت کا عمل ہے نا. نادم ہوگا, شرمندہ ہوگا, گناہوں کو چھوڑ دینے کا عزم کرے گا اور اگلی زندگی کو دائمن نیک اور اللہ کے تابع بنانے کا فیصلہ کرے گا. ایک وقت کا عمل ہے نا. اس رب کی سخاوت دیکھیں کہ اس ایک وقت کے عمل نے جو ارادہ بدلا, اس نے زندگی کے سارے برے اعمال مٹا دیے. وہ تو اتنا کریم اور سخی ہے کہ ساری زندگی کے برے اعمال مٹا دیتا ہے ایک نیک عمل کے صدقے. اور ایک طرف ہم ہیں کہ اس کی اتنی کرم نوازی کے باوجود اپنے احوال بدلنے کو تیار نہیں. اور آج کی رات پھر اس کی کرم نوازی یہ ہے کہ آج کی رات وہ اپنے لطف و کرم کی اس عروج پر ہے کہ آسمان دنیا پہ آیا ہے. ہر رات, ہر رات پچھلے پہر آسمان دنیا پہ آ جاتا ہے, اور آج تو پھر اس کی مبارک رات ہے. اور ہر رات پچھلے پہر آسمان دنیا پہ آ کے بخشنے والا وہ محتاج نہیں, ہم محتاج ہیں. وہ محتاج نہیں, ہم محتاج ہیں.
वो रब है, बेनियाज है। पिछले पहर आकर आसमान दुनिया पे आके हमें आवाज देता है और कहता है गुनागारो है कोई मुझसे माफी मांगने वाला, मैं अपनी शान रहमत के साथ आसमान दुनिया पे उतर आया हूं, कोई माफी मांगे मैं माफ कर दूं, कोई रिस्क मांगे मैं रिस्क अता कर दूं, कोई राहत मांगे मैं राहत अता कर दूं। देने वाला, अता करने वाला, अता करने के लिए हर वक्त अपना दस्त करम कुशादा रखता है और हम गुनागार खताकार उसके लुत्फ करम और सखावतों के बावजूद उसके साथ बेवफाई पे तुले हैं। मेरा पैगाम आज की रात ये है, इन लम्हों में ये है कि लोगों जिंदगी का भरोसा नहीं है। आप हर वक्त कितने जनाजे उठते अपनी आंखों से देखते हैं, कितनों को अपने हाथों से इज्जा कारिब को कब्र में जमीन में मट्टी में दफना के आते हैं, कौन जाता है आपके साथ? अगर अपने लिए करते हैं तो चार दिन की लज्जत है, फिर अबदी जिंदगी जो है वो अजियत में है। औलाद के लिए करते हैं तो औलाद में से कोई कब्र में आपके साथ नहीं जाएगा, मट्टी डाल के हर कोई वापस पलट आएगा। और जो माल उधार कमाते कमाते हराम खोरी, रिश्वत, लूटमार, लोगों से जुल्म, कम तोलना, जितनी कुछ अल्लाह की नाफरमानी करके माल कमाते हैं, उस माल ने तो कब्र तक भी नहीं जाना, वो घर रह जाएगा। माल भी छोड़ गया, इज्जत वकार भी छोड़ गए, बीवी बच्चे भी छोड़ गए, और आखिरी जो ताल्लुक थे वो भी कब्र में डालकर ऊपर मट्टी फेंक कर वापस आ गए। ये है दुनिया के रिश्तों का अंजाम, मट्टी फेंक कर पलट आए। दुनिया के रिश्ते खत्म हो गए। ए बंदे, अब सोच कब्र की तन्हाई है, कब्र की तारीक रात है, कोई रिश्तेदार नहीं, माल दौलत नहीं, जाहो मनसब नहीं, दुनिया की इज्जत शोहरत कुछ साथ नहीं है, कब्र की तन्हाई है, कौन साथ आएगा? सारी कमाइयां पीछे रह गई, वही कमाई उस कब्र में साथ होगी जो आखिरत के लिए की है। वो आंसू साथ होंगे, वो तौबा साथ होगी, वो इबादत गुजारी साथ होगी, वो अमाल सालेहा साथ होंगे, वो खैरात और सदकात साथ होंगे, अल्लाह के बंदों के साथ किए हुए एहसान साथ होंगे। ये सारे नेक अमाल, ये नेक अखलाक, नेक मामलात कब्र में फरिश्तों के अजाब से बचाने के लिए तुम्हारा हिसार बन के खड़े हो जाएंगे। जिसने कब्र में साथ आना है, जिसने हश्र में साथ देना है, और एक अच्छी संगतें अल्लाह वालों की, वो साथ आएंगे कब्र में भी और आखिरत के दिन भी। अच्छी संगत साथ आएगी। इमाम हसन बसरी रजी अल्लाह तआला अन्हु लोगों को नसीहत करते कि जब किसी को दोस्त बनाने लगो और किसी से संगत और यारी लगाने लगो तो ये सोचा करो कि इसे दोस्ती और यारी आखिरत में भी काम आएगी या नहीं। जिसकी दोस्ती और संगत कब्र और आखिरत में काम नहीं आनी, अरे बाहर में फेंको उसकी यारी को, यहां क्या कर रहा है? ये बुरी यारियां जिंदगी खराब कर रही हैं, बुरी सोहबतें, बुरी मजलिसें, बुरे दोस्त, बुरे यार। जब उन मजलिसों में बैठते हैं, गीबत होती है, चुगली होती है, गुनाहों की लज्जतों की, शहवतों की बात होती है, हम वक्त गुनाह दिखाए जाते हैं, सुनाए जाते हैं, कराए जाते हैं, ठोकर मार दो इन दोस्तियों को, संगतों को। नेक संगतें अपना लो, नेक रफाकतें अपना लो, नेक दोस्तियां अपना लो। हुजूर से पूछा गया, या रसूलल्लाह अच्छी संगत कौन सी है? फरमाया, अच्छी संगत उन लोगों की है कि उनके चेहरों को देखो तो खुदा याद आ जाए, उनके चेहरों को देखो तो खुदा याद आ जाए, और उनके अमाल को देखो तो आखिरत याद आ जाए।
اور ان کی باتوں کو سنو تو دین کی حکمت نصیب ہو جائے, پہچان بنا لو. چند روزہ زندگی, چند روزہ زندگی ہے, کچھ دن گزر گئے کچھ رہ گئے, آگے طویل رات آنے والی ہے, اس کو روشن کر لو. ایک غیر منتہی کبھی ختم نہ ہونے والی زندگی آنے والی ہے, اس کے لیے توبہ کر کے اگلی زندگی کا سامان شروع کر لو. سیدنا عمر فاروق اور سیدنا علی شیر خدا حضور کے حکم پر حضرت اویس کرنی سے ملنے گئے تھے. باتیں ہوتی رہی تھوڑی دیر, جب گفتگو ہو چکی تو اٹھ کھڑے ہوئے اویس کرنی, عرض کرنے لگے کہ اب آپ مجھے اجازت دیں, آپ بھی تشریف لے جائیں اور میں بھی اپنا کام کر لوں. کیا کام ہے اویس؟ کہا کہ وہ بڑے دیدار کی گھڑی آنے والی ہے موت کے بعد, میں اس کی تیاری کر لوں. جن لوگوں کو بڑے دربار میں حاضر ہونا آتا ہے وہ طویل وقت سے اپنی تیاری شروع کرتے ہیں. ارے قبر میں پہلا دیدار مصطفیٰ ہونے والا ہے, ہم امت کیا منہ دکھائیں گے تاجدار کائنات کو جب پوچھا جائے گا ان کے بارے میں کیا کہتے ہو, ہم نے اپنی زندگی میں وفا کیا کی ہے تاجدار کائنات سے, ان کے دین سے, ان کی سنت سے, ان کی سیرت سے, ان کے اخلاق سے, ان کی تعلیمات سے وفا کیا کی ہے. کہیں ایسا نہ ہو کہ وہ کہہ دیں کہ یہ میرا نہیں ہے. اس کے برعکس حضور کی اتنی تابعداری کرو, حضور کی سنت و سیرت اور اسوہ حسنہ کی اتنی اتباع کرو اور میرے آقا سے اتنی وفاداری کرو, اتنا عشق کرو, سب عشق کے بت توڑ دو, صرف حضور کے مکھڑے کا عشق کافی ہے, آقا کی زلفوں کا عشق کافی ہے, حسن سرکار مدینہ کا عشق کافی ہے اور حسن الوہیت کا عشق کافی ہے. بس ایسا تعلق جوڑو کہ جب فرشتے پوچھیں یہ کون ہے تو حضور آگے بڑھ کے فرشتوں سے کہیں میرے غلام سے نہ پوچھو کہ میں کون ہوں, مجھ سے پوچھو کہ یہ کون ہے. ایسے وفادار بنو اور قیامت کا دن آئے رب کے ایسے وفادار بنو, اللہ کی بندگی میں اس طرح آ جاؤ, اس کی تابعداری میں اس طرح آ جاؤ اور دنیا کی نفسانی لذتیں, شہوتیں, بے ایمانیاں, چوریاں, بد اخلاقیاں, ظلم, صفاقیاں چھوڑ دو اور خدا کی بندگی میں ایسے مخلص اور اللہ کی محبت میں ایسے فانی ہو جاؤ کہ جب قیامت کے دن آپ اٹھے تو رب فرشتوں سے کہے کہ حساب کتاب شروع کرنے سے پہلے میرے وہ بندے اٹھے جنہوں نے زندگی ساری میری وفا میں گزار دی, ان کو حکم ہوگا کہ میرے محبوب ان کو دائیں جانب سے بغیر حساب و کتاب کے جنت میں بھیج دے, بغیر حساب و کتاب میں جنت میں بھیج دے. اللہ اس کی وفاداریوں کا عالم یہ ہے کہ جو اس کا وفادار ہوگا اس کے لیے قیامت کے دن کوئی حساب و کتاب نہ ہوگا. آئیے آج کی رات اپنی زندگی کو دائماً بدل لینے اور اللہ کی بندگی میں اور حضور کی غلامی میں دے دینے کا عزم کر لے. اور اس کا اختتام, اس عزم کا, ارادے کی گفتگو کا اختتام اللہ کے حضور دعا سے کرتے ہیں. آنکھیں بند کر لیں, ہاتھ اٹھا لیں, اللہم صلی علی سیدنا, آنکھیں بند رکھیں, سر جھکائے رکھیں اور گریہ و ندامت کے آنسو برسانے کی کوشش کریں اور آج کی رات مجرموں کی طرح اپنے مولا کے حضور رونے اور چیخنے کی کوشش کریں کہ شاید یہ آنسو کام آ جائیں, یہ رونا کام آ جائے. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آلہ و صحبی و بارک وسلم. رب ذوالجلال, ہم سب وہ ہیں میرے مولا کہ ہم سب ذلت کا لباس پہنے ہوئے, نافرمانی کا لباس پہنے ہوئے, تجھ سے دوری کے باعث
ہم بیچارگی کا لباس پہنے ہوئے ہیں مولا، ہمارے دل مردہ ہیں، آج کی رات تو ہم پہ کرم کر، ہمارے گناہوں نے ہمارے دل مردہ کر دیے اور تو ہمیں توفیق توبہ عطا فرما، توفیق توبہ عطا کر اور ہمارے دلوں کو توبہ کے ساتھ زندہ فرما دے۔ اے ہماری امید مولا، اے ہماری طلب، تو ہی ہماری چاہت ہے، تو ہی ہماری آرزو اور امید ہے، تجھ سے ہماری عزت ہے مولا، تو گناہوں کو بخشنے والا ہے، تیرے سوا ہماری کمیوں کو کوئی پورا کرنے والا نہیں، ہم سب درماندہ بے آسرا اپنے جرموں گناہوں کو لے کر توک مجرمیت کا گلے میں ڈال کر مولا آج رات تیرے سہارے پر، تیرے آستانے پر آ گئے ہیں، تجھ سے پناہ مانگنے آ گئے ہیں، ہم شرمسار ہیں، ہم رسوا ہیں مولا، مگر تو نے بھی اگر دھتکار دیا تو تیرے سوا کوئی اور در ایسا نہیں ہے مولا، تیرے سوا اور کوئی در ایسا نہیں کہ جہاں ہم جا سکیں۔ رب کریم تو اپنے بندوں کے ساتھ عفو درگزر کا معاملہ کرنے والا ہے، تو عفو درگزر اور معافی کا دروازہ کبھی بند نہیں کرتا، ہم تیرے حضور دست دعا دراز کر کے بیٹھے ہیں، اے سختیوں کو ٹالنے والے، اے ذلتوں کو عزت میں بدلنے والے، اے معصیتوں کو طاعتوں میں بدلنے والے، اے بدبختیوں کو سعادتوں میں بدلنے والے، اے گناہوں پہ پردہ پوشی کرنے والے، تو نے عمر بھر ہمارے گناہوں پہ پردہ ڈالا، آج ان گناہوں کو مٹا بھی دے، مٹا دے میرے مولا، ہم پہ تو نے ہمیشہ بلائی کی ہے، ہم پہ مولا تو نے ہمیشہ کرم کیا ہے، اور ہم وہ ہیں جب ہم پیدا ہوئے تھے بچے تھے، میرے مولا یہ سارا تیرا ہی کرم اور تیرا ہی رزق اور تیری ہی عطا ہے کہ اس بچے سے تو نے ہم کو پالا، پرورش کی، بڑا کیا، ہم بالکل بیکار اور کوڑا تھے مولا، تو نے ہمیں علم دیا، مولا ہم گمراہ تھے، تو نے ہمیں ہدایت سے نوازا، ہم پست ذلیل اور کمینے تھے مولا، تو نے ہم سب کو دنیا میں عزت دی، ہم خوف زدہ ہو تو مولا تو ہمیں خوف سے نجات دلانے والا، تو نے نجات دی، ہم بھوکے تھے تو نے ہمیں سیر کیا، ہم پیاسے تھے مولا تو نے ہمیں سیراب کیا، ہم اوریاں ننگے تھے مولا تو نے ہمیں لباس پہنایا، ہم محتاج تھے تو نے غنی کیا، مالدار کیا، ہم کمزور تھے مولا تو نے قوی اور طاقتور کیا، مولا ہم بیمار تھے تو نے صحت بخشی، ہم سائل اور منگتے تھے تو نے عطا کیا، مولا ہم گناہگار تھے، مجرم تھے تو نے ڈھانپ لیا، ہم خطا کار تھے تو نے معاف کر لیا، ہم کمتر تھے تو نے بڑھا دیا، مولا ہم نکالے ہوئے دھتکارے ہوئے ہیں، تو نے ہر دھتکارے ہوئے کو پناہ دی، مولا جب تیرے کرم کا حال یہ ہے تو آج ہمیں اپنے در سے محروم اور مایوس اور خالی واپس نہ موڑ، ہمارے اٹھے ہوئے ہاتھوں میں خیرات دے دے، ہماری جھولیاں اپنی عطا اور سخا کی خیرات سے بھر دے میرے اللہ، ہم گریہ زاری کرتے ہیں اس لیے کہ ہمیں اپنے اعمال کا علم ہے اور اپنے انجام کا علم ہے، ہمیں ہمارے نفسوں نے ہمیں دھوکہ دیا ہے، ہمارے دلوں نے، آرزوؤں نے، امیدوں نے ہمیں فریب دیا ہے میرے مولا، دنیا نے، حالات نے، مال و دولت نے، شیطان نے ہمیں فریب دیا ہے، ہم فریب میں مبتلا رہے ہیں، موت سے غافل ہیں، آخرت سے غافل ہیں مولا، آج کی رات خیال آ رہا ہے کہ اگر بلاوا آ گیا اور قبر میں منکر نکیر آ گئے تو ہمارے پاس تو سوالوں کا جواب دینے کے لیے بھی کچھ نہیں ہے مولا،
اور اگر قبر سے قیامت کے دن اٹھ گئے تو تیرا فرمان ہے کچھ چہرے روشن ہوں گے, کچھ چہرے سفید ہوں گے, کچھ چہرے پر رونق ہوں گے, کچھ چہرے حشاش مشاش ہوں گے اور کچھ چہرے گرد آلود ہوں گے, کچھ چہروں پر افسردگی ہوگی, کچھ چہروں پر تاریکی ہوگی. مولا ہمیں دکھائی دے رہا ہے کہ وہ تاریکی والے چہرے ہمارے ہوں گے, افسردگی والے چہرے ہمارے ہوں گے, میرے مولا گرد و غبار والے چہرے ہمارے ہوں گے. ہمارے پاس تو کوئی عمل ایسا نہیں کہ میرے مولا ہم قیامت کے دن رونق چہروں میں شامل ہو سکے, سوائے تیرے کرم کے, سوائے تیری بخشش کے, سوائے تیری عطا کے ہم تیرے حضور مولا تیرے فرمان پر اور تیری رحمت کے یقین پر اور تیرے محبوب کے اعلان پر آج رات توبہ کے ساتھ رجوع کرتے ہیں. مولا بولے سب کرتے ہیں یا نہیں, بولیے بولیے. مولا تیرے حضور توبہ کے ساتھ رجوع کرتے ہیں, ہم مجرم ہیں گنہگار, تیرے دروازے پر مجرم آ گئے ہیں میرے مالک, تیری مرضی کے جو سلوک چاہے کر لے, چاہے دوزخ میں پھینک دے, چاہے دھدکار دے, چاہے سزا دے, چاہے بیڑیاں پہنا دے اور چاہے تو مولا ہمارے حال پہ ترس کر کے ہمیں معاف کر دے. ہم تو اس لائق نہیں کہ تو ہم پہ ترس کرے, مگر ایک نسبت ہے تیرے محبوب کی قبلی کے ساتھ, تیرے محبوب کے جوڑوں کے ساتھ حضور کی غلامی میں ہے, حضور کی محبت کا دم بھرتے ہیں اور ایک یہ کہ رات دن تیرا نام لیتے ہیں اور تجھ سے محبت کرنے والوں کی باتیں کرتے ہیں. مولا انہی کا صدقہ معاف کر دے, حضور کے آنسوؤں کا صدقہ ہمیں آج معافی دے دے اور دوزخ سے رہائی عطا فرما دے. حضور کے قدموں پر راتوں کو جو ورم آ گئے آ جاتے مولا ان ورموں کا صدقہ, حضور کی چشمان مقدس سے امت کے لیے گرنے والے آنسوؤں کا صدقہ آج کے دن معافی کا اعلان کر دے اور رہائی عطا کر دے. میرے مولا ہماری بے چارگی پہ نظر کر, تو آسمان دنیا پہ خود ندائے دے رہا ہے, ٹھیک ہے ہم اتنے بدبخت ہیں, اتنے محروم ہیں, اتنے بے حیا ہیں, اتنے بے وفا ہیں کہ تیری نداؤں کے باوجود بھی رحمت کے حقدار نہیں. پر مولا ہم تو حقدار نہیں, پر تو نے کہا ہے میری رحمت سے مایوس نہ ہونا, ہم تجھ سے تیری رحمت کی بھیک مانگتے ہیں, تیری بخشش کی بھیک مانگتے ہیں, تیرے کرم کی بھیک مانگتے ہیں, بخشش بھی کر دی اور مولا تجھ سے تیری ملاقات کا شوق مانگتے ہیں. پر یہ ملاقات تبھی کام آئے گی کہ پہلے بخشش ہو جائے مولا, ہمارے اعمال بدل دے, ہمارا حال بدل دے, قلب و باطن بدل دے, ہماری جبینوں کو مولا سجدوں کی لذت دے دے, ہمیں راتوں کو اپنے حضور قیام کرنے والا بنا دے, ہمارے دلوں کو اپنے عشق سے لبریز کر دے. میرے مولا پھر اپنا شوق ملاقات عطا کر, پھر اپنے جلوے کا نظارہ عطا کر, پھر اس نظارے کا اپنی خوشنودی عطا کر مولا, خوشنودی کے ساتھ مولا اپنی بخشش عطا کر اور ہماری آنکھوں کو فقط لذت دے تو اپنے لکھا اور دیدار کی لذت دے, اور ہمارے دلوں کو اگر کیف و سرور دے تو فقط اپنی محبت اور کی مستی کا سرور دے, فقط تاجدار کائنات اور حضور کے عشق و محبت کی مستی کا سرور دے. میرے مولا ہماری تو عبادتیں بھی اس قابل نہیں کہ تجھے پیش کریں, مناجات اس قابل نہیں کہ پیش کریں, میرے مولا طاعات اس قابل نہیں ہے نہیں کہ تجھے پیش کریں. اس وقت تیرے کعبے کے طواف کرنے والے جو لبیک لبیک پکار رہے ہیں مولا, اس سے میں کعبہ سے اٹھنے والی صداؤں کا واسطہ آج رات سارے کو بخش دے, معاف فرما دے. جو مقام ملتظم پر
तेरे घर के खिलाफ को थाम पर जो लोग रो रहे हैं बोलो उनके आंसुओं के सदका हमें भी साथ माफ कर दे, माफ कर दे। सैयदना अबू बकर सिद्दीक की वफा का सदका, सैयदना फारूक के आजम की अदालत का सदका, उस्मान गनी की सहारत का सदका, मौला अली मुर्तजा की विलायत का सदका, सैयदा फातिमा तुज़हरा की चादर तत्हीर की चादर का सदका, हुजूर के हसनैन करीमैन का सदका, मेरे मौला सबको माफ कर, हमें अपनी रजा अता फरमा और हमारे ईमान को यकीन की कैफियत अता कर। वो यकीन दे ईमान में कि सारे शक के बादल छट जाएं, हमारे दिलों से मेरे मौला शुबों के और शकूक के हिजाबात उठा दे, हमें साहिब ईमान कर, साहिब इरफान कर, साहिब ईकान कर। मेरे मौला हमारे जमीरों से, हमारी चाहतों से, हमारी तलबों से, रहमतों से हर बातिल को मिटा दे और हमारे बातिल को हक पर कायम कर दे, हमें हक पर इस्तेकामत अता कर और हर शक और हर बदगुमानी के फितरे से मौला हमें महफूज कर दे। मौला हमारी इबादात को संवार दे, हमारी ताआत को संवार दे, हमारे आमाल संवार दे, हमारे अखलाक बेहतर कर, हमारे अहवाल बेहतर कर, मौला मुआमलात बेहतर कर, हम लोगों से अच्छा मामला करने वाले बन जाएं, तेरी मखलूक पर नेकी एहसान करने वाले बन जाएं। मौला हम हर वक्त अपनी जिंदगी तेरी बंदगी में गुजारने वाले बन जाएं। बारी ताला तू हमारा आका और मौला है, मौला तू तुझ पर भरोसा है, तुझी पर तवक्कुल है, तेरी रहमत पर ही उम्मीद है, तेरी दीवार दियोरी पर, तेरे दरवाजे पर, तेरी दहलीज पर आकर है मौला। सखी लोग बंदों में भी आए घर दरवाजे पर आए हुए साल को धुतकारा नहीं करते, मेरे मौला क्या तू हमें आज रात धुतकार देगा? मौला क्या तू धुतकार देगा? क्या हमें धुतकार देगा? हम मुजरिम सही, कमीने सही, फिर मौला मुझे ना दे, मुझे अपना भी पता है मौला मैं कमीना से भी बढ़कर कमीना, रजीलों से भी बढ़कर रजील, नाफरमानों में सबसे बढ़कर नाफरमान, मैं तो इस काबिल भी ना था कि नसीहत करता इन लोगों को और दुआ के लिए हाथ उठाता। मुझे ना देख, इन हजारों लाखों लोगों में मौला कोई तेरा नेक बंदा भी होगा, उसकी नेकियों का सदका, उसकी जबीन पर सुजूद का सदका मौला हम सबको माफ कर दे, आका इस्लाम की सारी उम्मत को माफ कर दे, पूरे आलम इस्लाम को गर्म कर दे, मेरे मौला इस्लाम को सरबलंद कर दे, इस्लाम को इज्जत अदा फरमा। दुश्मनाने दी इस्लाम को कुचल रहे हैं, इस्लामी कदरों को मिटा रहे हैं, ईमान और इस्लाम की गैरत मुसलमानों के दिलों से निकाल रहे हैं, हमारे मुल्क से हया जा रहा है, दीन जा रहा है, ईमान की कदरें जा रही है मौला, और लोगों को एहसास नहीं, तो हिफाजत फरमा, हुजूर के गुलामों पर करम फरमा, गुंबद खजरा का सदका दीन की हिफाजत कर, हमारी जिंदगियां हुजूर के दीन की सरबलंदी के काम आ जाएं, हमारी जिंदगियां इस्लाम की बुलंदी और इकामत के काम आ जाएं मेरे मौला, और ऐसे काम आ जाएं कि जिंदगी का लम्हा लम्हा तेरी इताअत में बसर हो, तेरी बंदगी में बसर हो, तेरी रजा में बसर हो, और सारी मखलूक पे मौला हमारे दिलों को नरम कर दे, हमें आफो दरगुजर का पैकर कर दे, माफी और एहसान का पैकर कर दे, हमें अमाल सालेहा दे दे, हर एक के साथ भलाई करने वाला बना दे, वो जिंदगी दे जो तू अपने दोस्तों को देता है मौला, और उस जिंदगी से महफूज कर जो तुझे नापसंद है। मेरे मौला हमें आखिरत की फिक्र करने वाला बना, हमें ज़ादे आखिरत की तैयारी करने वाला बना, मौला दुनिया के हर्स और लालच से महफूज कर, नफ्स की लज्जतों और शावतों से महफूज फरमा, दुनिया की नंगीनियों से मौला हमारे दिल बेरगबत कर दे, हमारे दिल बेरगबत कर दे, हम पे करम कर, हमारे दिलों की रगबतों को अपनी तरफ फेर दे। मेरे अल्लाह तहरीक मिनहाजुल कुरान को अजमत दे, कबूलियत दे, एतिकाफ बैठने वाले जो आए हैं और अतराफ व अकनाफ से जो लोग आज की रात यहाँ आए हैं मौला, इन पर अपनी रहमत बख्शिश रजा और अता की बारिश कर दे।
और हुजूर की सारी उम्मत जहां जहां बैठी, जहां जहां तुझसे मांग रही है मौला, उन पर अपनी अता और अजा की बारिश कर दे। हमें इस्तकामत के साथ अपनी बंदगी में रख, इस्तकामत के साथ अपनी बंदगी और हुजूर की गुलामी में मौत दे। कब्र में भी मेरे मौला हम कामयाब हो जाएं और हश्र में भी तेरी रजा के साथ कामयाब हो जाएं। हमें उनमें न डाल जिनसे हिसाब व किताब लिया जाए, हम हिसाब व किताब तेरे के काबिल नहीं मौला, उन लोगों में डाल जिनको बगैर हिसाब के तू बख्श देगा। मौला औलाद के तालिबों को औलाद अता कर, आज की रात उनकी झोलियां हरी कर दे, उनको औलाद की नेमत दे। जिनको बेटियां दी हैं उनको बेटे दे, औलाद नरीना दे, और जिनको औलाद दी है उनकी औलाद को साले कर, नेक कर। हमारे घरों में दीन और ईमान का उजाला आ जाए, बेहयाई का खात्मा हो, बेरोजगारों को रोजगार दे, और सबके अरजाक में रिस्क में तिजारत को हलाल कर, बरकतें दे, और सबके दिलों की हाजतें पूरी कर, सबकी दुआएं कबूल फरमा, और दुनिया और आखिरत की नेमतों से अहले पाकिस्तान को और जुमला अहले इस्लाम को आलम इस्लाम को मालामाल फरमा। اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وعترته وأهل بيته وأزواجه وأولاده وبناته وخلفائه وأصحابه وخدامه وأحبابه وأنصاره وأوانه وأولياء أمته وصلحاء ملته وعلينا معهم أجمعين إلى يوم الدين برحمتك يا أرحم الراحمين بحق لا إله إلا الله محمد رسول الله। शेख उल इस्लाम डॉक्टर मोहम्मद ताहिर उल कादरी के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन क्लिक करें।